كريم، وبارك لنا فيه وزدنا منه، واجعله في ميزان حسناتنا يوم القيامة رب العالمين. ما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. لرب العالمين نے ازواج مطہرات اور پھر تمام عفت اور پاک دامنیاں رکھنے والی مسلمان خاتونوں کو یہ حکم دیا کہ باقی امور کے ساتھ ساتھ وحی کی قدر کیجئے، اس سے جڑی خصوصاً وہ جو تمہارے گھروں میں جس کی تلاوت کی جاتی ہے. اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ وہ کہتے ہیں گھر کی مرغی دال برابر، جو نعمت آسانی سے میسر ہو اور گھر میں ہو اس کی قدر اوقات انسان نہیں کرتا. یہ وحی تمہارے گھر اتر رہی ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہ بے قدریاں اس کی شروع ہو جائے. اسی طرح عالم صاحب کی اپنی اولاد بعض اوقات قرآن و حدیث شیطان ان کے ذہن میں جو اہمیت ہونی چاہیے وہ نہیں رکھنے دیتا، کیونکہ خود کی میراث سی سمجھی جاتی ہے. اسی بنا پھر محروم بھی ہو جاتے ہیں بعض. تو بھلے یہ تمہارے گھر میں ہے لیکن ضروری ہے اس کی اہمیت ہوگی، ہونی چاہیے. دین اہمیت کا نام ہے اور وحی، جس اس کی اہمیت ہے اللہ اسے یہ وحی دیتے ہیں قرآن بھی اس کا علم. جسے اہمیت نہ ہو اسے نہیں نصیب ہوتی. انہوں نے بات کی تھی یہاں بعض ساتھی وہ کشمیر اور دور دور کے بیٹھے ہیں، تو اور ایسے بھی ہوں گے جناب اور ہیں قریب رہ کے محروم، تو یہ اہمیت کی وجہ ہے صرف. بس اس کے ذہن میں اہمیت تھی اللہ دور سے لے آیا، اور جس کے ذہن میں نہیں تھی اللہ نے قریب رہ کر نہ دی یہ چیز. تو ایک حکمت اس آیت کی یہ بھی ہے ما یتلا فی بیوتکن، ان المسلمین والمسلمات. روایتیں ہیں حسن سن ترمیزی کی 30-22 نمبر روایت، بعض صحابیات نے کہا جیسے ام سلمہ وغیرہ کہ مرد جہاد بھی کرتے ہیں جبکہ عورتیں نہیں کر سکتی. اسی طرح کی اور خوبی عورتوں کے لیے میراث میں نصف آبا ملا کرتا ہے. تو یہاں مجاہد صاحب کہتے ہیں کہ پھر رب العالمین نے یہ آیت اتاری کہ نہیں، جو جس کی ڈیوٹی ہے وہ اسے پورا کرے جنت چلا جائے گا، مرد ہو یا خاتون. اس لیے نبی اسلام یہ فرماتے ہیں نا عورت کے بارے میں اطاعت بعلها، کہ اگر خاون کی وہ اتباع کرے، تابعداری کرے، سلط خمسہ اور پانچ نمازیں پڑھے، مطلب بڑے آسان امور، تو بس وہ جنت میں داخل ہو جائے گی. تو جس طرح اگر کام عورت جہاد وغیرہ یہ امور نہیں ہے اس کی زندگی میں، تو روٹی بھی تو آسان ہے اس کی نا. دنیاوی طور پر آپ دیکھ لیں مرد بیچارہ باہر دھکے کھاتا ہے، دھوپ برداشت کرتا ہے، تکلیفیں ہوتی ہیں، پردیس کاٹتا ہے، عورت بس گھر میں ہی کھایا پیا سوئی نماز پڑھی اور تربیت کی، بلکہ
चार माह महीने गर्मी के गुजर जाते हैं, धूप नहीं लगी होती, तो ये आसानियाँ भी तो है ना उसकी। तो उनकी इन बातों पर फिर आयत और फिर आम भी है, इन المسلمين والمسلمات, बेशक मुसलमान मर्द, ताबेदार मर्द, अल्लाह के अवामर के पाबंद मर्द, والمسلمات उसी तरह मुसलिमा औरतें, والمؤمنين والمؤمنات مؤمن مرد مؤمن عورتیں, والقانتين والقانتان قانتات فرمردار مرد فرمردار عورتیں, والصادقين والصادقات سچے مرد سچی عورتیں, صدق في القول والفكر والعمل ہر لحاظ سے صداقت ہونی چاہیے, والصابرين والصابرات صبر کرنے والے مرد صبر کرنے والی عورتیں, والخاشعين والخاشعات خشوع کرنے والے مرد خشوع کرنے والی عورتیں, نمازوں میں خشوع عام زندگی میں خشوع, بتایا تھا خشوع فقط نماز کی صفت نہیں ہے, مومن کی ہے عمومی صفت ہوتی ہے, وبشر المخبتين عاجزين کے سارے خشوع جھکاؤ ان میں پایا جاتا ہے, وہ ہر درم ضدی وہ متکبر یہ نہیں ہوتا, باتیں خشوع والی ہوتی ہیں بڑی عاجزی انکساری والی, کام ان کے بتا رہے ہوتے ہیں کہ وہ متوازن شخص, چال ان کی بتا رہے مقصد فی مشرق و مغرب سوت, اور اسی طرح دل بھی خشوع ہی رکھتا ہے, والمتصدقین والمتصدقات صدقہ کرنے والے مرد اور صدقہ کرنے والی عورتیں, والصائمین والصائمات روزہ رکھنے والے مرد اور روزہ رکھنے والی عورتیں, عموماً یہ قرآن میں مرد بیان اور عورتیں اس میں آ جاتی ہیں, لیکن یہاں عورتوں کے لیے مستقلاً الفاظ لائے گئے ہیں, یہ اللہ کا رحم ہے عورتوں پر بھی نا, خیال رب تعالیٰ کو اتنا زیادہ, والحافظین فروجهم والحافظات اسی طرح وہ مرد جو شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں, والحافظات اور اسی طرح عورتیں جو حفاظت کرتی ہیں, وذاکرین اللہ کثیرا اور وہ مرد جو اللہ کا ذکر بہت زیادہ کر, ذکر کے ساتھ کثیرا لایا, چونکہ ہر بندہ ذکر کرتا ہے کسی حد تک, اس لیے اللہ کو صرف ذکر نہیں بلکہ ذکر کثیر مطلوب ہے, وذاکرات اور اسی طرح ذکر کرنے والی عورتیں, اعد اللہ لهم مغفرة رب العالمین کے لیے تیار کر رکھی ہے مغفرت, واجر عظیم اور اجر عظیم, بس اس میں یہ صفات اللہ نے بخشا اجر عظیم, درج بخشش ہوگی جنت میں داخل ہونا, جنت کے داخلے کی پہلی سیڑھی مغفرت ہے, مغفرت نہ ہو تو حتی اذا حد نقو حضبو نہ ہو جنت میں داخل نہیں نصیب ہو سکتا, جنت طیبین کی جگہ, جب تک یہ بندہ طیب نہ بنے نا پاک, تو بالکل گناہ ہونا یا گناہ تھے استغفار نے بخشوا دیے, یا گناہ تھے اللہ نے اس کی سزا دے دی اور یہ پاک ہو گیا تو جنت جائے گا, جب تک گناہ ہے تو اس پاک جگہ میں یہ بندہ نہیں داخل ہو سکتا, وہ گناہ خواب میں اللہ نے رحم کی وجہ سے بخش دیں یا عذاب دے کر بخشیں, جب تک یہ جراثیم ساتھ لگے ہیں تو یہاں وہ داخل نہیں ہو سکتا, عد اللہ لهم مغفرة اجر عظیم, آخر میں بھی اجر دنیا میں بھی اجر عظیم, جس میں یہ پیاری پیاری صفات آ گئیں اس کی بڑی مبارک زندگی بن جاتی, وما كان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا, بات کی تھی کہ سورہ احزاب پیاری صورت ہے, معاشرے کو بنانے والی یہ صورت, اس کے موضوعات میں سے اس کے بیانات میں سے ایک بیان یہ بھی ہے کہ متمنا بیٹا حقیقت میں بیٹا نہیں ہے, حتیٰ کہ اس کی بیوی آپ کی ساس نہیں بن سکتی, اگر وہ غیر ہے تو اسے شادی بھی ہو سکتی, اس رواج پر بھی یہ صورت رد کرتی ہے, ہوا یہ تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بیٹا موب والا بیٹا زید بن حارثہ, جنہیں زید بن محمد کہا جاتا تھا اس زمانے کے رسم و رواج کے مطابق, دراصل غلام تھا, ان کی شادی زینب رضی اللہ عنہ سے جو کہ شہزادی تھی قریشی تھی ان سے کر دی گئی, اگرچہ
उस तरफ की रजामंदी शुरू में नहीं थी, लेकिन नबी अलैहिस्सलाम का हुक्म था, इन्होंने कबूल कर लिया। अपने ज़ैद के लिए रिश्ता वहाँ से लिया गया। तो यहाँ उसमें भी इशारा है कि जब मुफस्सिरीन ने लिखा है कि जब अल्लाह और रसूल फैसला करें उनको फिर मानना होगा, इन्होंने माना फिर। लेकिन फिर अल्लाह की तरफ से तकदीर थी, इनकी ज़िंदगी बन नहीं सकी, हत्ता के तलाक हुई है दरमियान। और फिर इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़तरा था पहले कि यह ना हो कि शादी मुझसे करवा दी जाए, और ये डर था कि फिर लोग बात नहीं कर, होता है ना बात करें कि जायज़ होती है, लेकिन आप लोगों की वजह से कहते हैं कि छोड़ दो यार, नहीं बर्दाश्त कर सकते, लोगों की बातें होंगी या हो। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस तरह की सोच थी कि उधर ये रहे तलाक ना हो, ताकि फिर मामला इस तरफ ना आए। लेकिन अल्लाह की मर्ज़ी ये थी कि नहीं, शर्माना ना, हक से क्या शर्माना, ये काम करवाना और ये रवाज तोड़वाना और नबी अलैहिस्सलाम से इत्तला। तो उस चीज़ का फिर तस्करा यहाँ मौजूद है। इस तरह की अगली आयत आ रही है, इत्तकूलु للذي أنعم الله عليه ونعمت عليه أمسك عليك زوجك। सही बुखारी की 47 नंबर हदीस में अनस फरमाते हैं कि यह आयत जो है तुख्फी फी नफ्सिका वगैरह ज़ैनब बिन जहश और ज़ैद बिन हारिसा के मुतालिक नाजिल हुई। وما كان لمؤمن ولا مؤمنة لائق नहीं है, जायज़ नहीं है किसी मोमिन के लिए मर्द और इस मोमिन और मोमिन औरत के लिए जायज़ और लायक नहीं है। इज़ा क़ज़ा अल्लाह व रसूलुहु, जब फैसला करे अल्लाह व रसूल अमर किसी काम का, जब अल्लाह व रसूल कोई फैसला करे, अय यकून लहुम अल खियारतु, कि उनके लिए इख्तियार हो मिन अमरिहिम, उस अल्लाह व रसूल के फैसले के बाद उनके मामले में से, जब अल्लाह व रसूल ने फैसला किया बस, इसके बाद कोई हुक्म, कोई फैसला, कोई उसूल, कोई ज़ाबता, कोई क़ानून, कोई ऐसी चीज़, कोई हैसियत नहीं है, ये यकून लहुम अल खियरतु मिन अमरिहिम। प्यारी आयत है, बेखबीनी करती हैं, जड़ें काटती हैं तकलीद की, इसी तरह इस ज़माने के बहुत सारे फितनों की। अल्लाह और रसूल के बाद कोई किसी का फैसला हो नहीं सकता, यहाँ अल्लाह ने मोमिन और मोमिना कहा, उनका फैसला नहीं हो सकता जो मुत्तकी परहेज़गार इमाम वली। तो आम का या किसी काफिर का या किसी और का कैसे हो, हत्ता कि ख्वाहिश नफ्स नहीं हो सकती, यकून लहुमुल खियरत हो उनके लिए इख्तियार हो मिन अमरिहिम, अपने मामले में, भले इसका मामला है लेकिन वहाँ इख्तियार जो अल्लाह ने हुक्म दिया रसूल ने दिया, फिर इख्तियार किसी का होगा। अल्लाह और रसूल के फैसले के बाद इनके लिए अपने मामले को इख्तियार नहीं हो सकते। इज़ा क़ज़ा अल्लाह व रसूल, जब अल्लाह और रसूल फैसला करें किसी काम का, अय यकून लहुमुल खियरतु, ये कि हों उनके लिए इख्तियार मिन अमरिहिम, अपने मामले में से कुछ भी फिर नहीं हो सकता। व मन यासी अल्लाह व रसूलहु, लेकिन अगर कोई नहीं मानेगा अल्लाह और रसूल की बात, तो मन यासी अल्लाह व रसूलहु, जो कोई नहीं मानेगा अल्लाह और रसूल की बात, उसकी नाफरमानी करेगा, फ़क़द ज़ल्ला ज़लालन मुबीना, व गुमराह हो वाज़े गुमराही में पड़ गया, वाज़े तौर पर वह गुमराह हो गया जो अल्लाह और रसूल के बाद अपने हुक्म वगैरह वगैरह ये चलाए। ज़ल्ला ज़लालन मुबीना, बस ये याद रखने अल्लाह और रसूल के बाद तमाम पीरों के, मुर्शदों के, वलियों के, अइम्मा के, काबिरीन के, हुक्मरानों के, हाकमों के, काजियों के, उलमा के, जो भी है उनके पाँव हाथ बांध दिए गए हैं अल्लाह रसूल के बाद किसी की बात नहीं। यकून लहुमुल खियरतु मिन अमरिहिम, मैंने कहा जड़ से उखाड़ फेंकती है इन चीज़ों को। आयत वही सकूल लिल्लज़ी अनअम अल्लाहु अलैहि, वाक़िआ इसकी तरफ इशारा, यहाँ मुतवन्ना का मसला भी मुंह बोला बेटा। वैसे सकूल लिल्लज़ी अनअम अल्लाहु, और जब आप कह रहे थे उस बंदे के लिए जिस पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनाम किया, ज़ैद अल्लाह ने इनाम किया, बहुत बड़ी इनकी इज्जत है, इसीलिए सहाबा में से एक सहाबी जिसका नाम कुरान में आया और वो ज़ैद है,
وأنعمت عليه السبب کہ تربیت میں رہے ہیں اور بڑی پیاری اور اچھی قسمت تھی ان کی اور یہ غلامی نے قسمت بخشی ہے نا اگر یہ غلام نہ بنتے ہیں پھر تمہارے پاس کیسے آتے تو اصحاب تکرہ شیء ما جعل اللہ فیہ خیرا کثیرا بعض اوقات ایک چیز ناپسند ہوگی اسی میں اللہ نے خیر لکھی ہوگی تکلیف میں اللہ راحت دے دیں گے مشکل ہی میں آسانی موڑ دیں گے شر کو اللہ خیر سے بدل دیں گے اللہ کی قدرت طاقت وانعم تعالی نبی اسلام کے اخلاق وہ بھی یاد دلات کرتی ہے کہ غلاموں سے اس قدر احسان کہ اللہ نے وانعم تعالی آپ نے نعم کیا تھا امسک علی کا زوجہ کا روکیں خود پر اپنی بیوی یعنی طلاق نہ دیں زینب کو امسک علی کا زوجہ کا روکے رکھو واتق اللہ اور ڈرو رب العالمین سے یہ طلاق اس قدر اس میں اسلام نے آزادی دی ہے کہ یہاں نبی علیہ السلام سے کہہ رہے ہیں کہ نہ طلاق دیں لیکن پھر بھی اختیار ہے دے ہم سے کہہ رہے کہ زوجہ کا واتق اللہ ڈری اللہ رب العالمین سے اور ایک کام نہ کیجیے وتخفی اور آپ چھپا رہے تھے فی نفس کا اپنے نفس اپنے دل میں مغلہ وہ جو اللہ مبدی ظاہر کرنے والا تھا یعنی یہ تھی سوچ کہ یہ متبنا بیٹے کی بیوی میری بیوی نہ بنے اور پھر لوگ بات ہیں وتخشى الناس آپ لوگوں سے ڈر رہے تھے لوگوں کی باتوں کا ڈر تھا والله حق ان تخشى اللہ رب العالمين زیادہ حقدار ہے کہ آپ اس سے ڈریں زیادہ ڈرنے کے لائق اللہ رب العالمین ہے نہ کہ لوگ یہ اللہ و رسول کے درس لا تخشوهم واخشوني دوسرے مقام پر یہ کہا ان سے نہ ڈریں مجھ سے ڈریں فلما قضى زيد منا وطرا جب مکمل کی زید نے منها زینب سے وطرا اپنی حاجت کو یعنی بس پہلے ان کے حد میں آئی کہ کچھ زندگا ایک دوسرے سے مستفید ہوتے رہے کچھ عرصہ اس کے بعد پھر طلاق ہو گئی زوجنا کا ہم نے اس کی شادی کرائی آپ سے پھر یہ نکاح بھی پھر عجیب تھی اس لیے خود بھی باقی بیویوں پر فخر کیا کرتی تھی کہ ہمارا نکاح اللہ رب العالمین نے تمہارا نکاح عموماً تمہارے والدین بہن بھائیوں وغیرہ نے بلکہ میرا رب العالمین نے کی آسمان سے یہ واقعی نکاحوں سے ہٹ کر ایک خاص انداز میں تھا زوجنا کا ہم نے یہ پھر لوگوں کو بھی کہا جا رہا کہ یہ اللہ کی مرضی اس پر کوئی اعتراض نہیں ہو سکتا یعنی عدت کے بعد پھر اسے نکاح کروایا اور ایک قول یہ بھی بعض نے پیش کیا کہ عدت بھی نہیں گزاری اس کی وجہ یہ تھی کہ زید سے ان کا تعلق نہیں بن سکا اور پری طلاق ہو گئی تھی اور ایسی عورت اس جو مسا نہ کی گئی ہو پیچھے اس جو بقرہ میں ہم پڑھ آئے ہیں تو اس کی پھر ایسی عدت نہیں ہوتی ہاں جو حق مہر مقرر کی ہے اس میں سے آدھا دیں گے اگر نہ کیا ہو تو کچھ فائدہ دیں گے اسے بہرحال اس سے زیادہ مضبوط قول یہ ہے کہ عدت حاجت پوری کر دی تھی قرآن بھی کہتا ہے وہ طرح اس کے بعد پھر عدت گزاری ہے لِكَيْ لَا يَكُونَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ حَرَجْ ہم نے اس کی شادی کرائی تھا کہ نہ ہو مؤمنوں پر حرج ہو کوئی تنگی فی ازواج ایام اپنے متبنا کی بیویوں میں کوئی تنگی نہ ہو تنگی کیا اس سے شادی ہو سکتی ہے تنگی یہ کہ اس سے پردہ کیا جائے گا اس ایسے مسائل اور نہ ہوں اس طرح میراث وغیرہ وغیرہ اس کی بھی ضرورت نہیں ہوگی دینے کی تمام آ گئے اس کے علاوہ بھی اذا قضوا منهن وطرا جب وہ پوری کریں ان سے اپنی حاجت کی اگر وہاں طلاق ہو جائے تو پھر یہاں نکاح ہو سکتا ہے اس میں کوئی حرج نہیں وَكَانَ أَمْرُ اللَّهِ مَفْعُولًا اور یہ ہے اللہ رب العالمین کا معاملہ کام ہونے والا اللہ نے کرانا تھا کروا دیا اللہ جب کرانے لگے تو پھر بھلے تکلیف ہو لیکن اللہ کرواتے ہیں مفعول آگے بات آ رہی ہے موسیٰ علیہ السلام ما کان علی النبی من حرج فیما فرض اللہ لہ اس آیت میں چونکہ ہم نے شروع میں بات کی تھی آیت تھا یہ سورت
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چار سے زیادہ بیویاں اس کو بھی بیان کر دی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے اجازت دی تھی اگر وہ چاہیں چار پانچ چھ سات آٹھ دس نو بیویاں رکھ سکتے ہیں. اس میں پھر حکمت ہے, بہت زیادہ حکمت ہے. بلا شبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں جو زیادہ رکھی گئی ہیں بڑی حکمت ہیں, کوئی اعتراض کی گنجائش رہے گی نہیں اگر اس کی حکمتیں بیان کی جائے. ایک چھوٹی سی یہ سب نے کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں ہر بندے کو اللہ نے ایک طاقت دی ہوتی ہے نا, بعض وہاں جن کی طاقت بالکل نہیں ہوگی اللہ کہے گا کہ آپ پر شادی حرام, آپ نہیں کر سکتے شادی, شادی کی طاقت نہیں ہے اس میں. ایک وہ بندہ ہوگا, ایک وہ ہوگا جس کی ایک کی طاقت ہوگی اللہ ایک کی دے گا, ایک کی دو کی ہوگی, ایک کی چار کی ہوگی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی لیے آپ دیکھ رہے ہیں سلمان علیہ السلام سو بیویاں ہوگا ہے نا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بدنی طاقتیں یہ امت سے بہت زیادہ تھی, نہیں مضبوط تھے حد سے زیادہ. آپ دیکھ لیں حدیثیں کہ آپ نے نہیں پڑھی, بھلے نو دس بیویاں لیکن ایسی بھی حدیثیں آئیں گی آپ نے پڑھی ہیں کہ ایک رات میں ہر ایک بیوی کے پاس گئے. تو یہ عام انسانی طاقت نہیں ہے بلا مبالغہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے بہت اوپر تھے, تکڑے تکڑے لوگوں سے اوپر تھے, اس لیے ان کی جسمانی ضرورت تھی کہ ان کی بیویاں زیادہ ہونی چاہیے. سمجھ آنے والی, یہ تو نشان ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. آپ ایک کو نہیں سنبھال سکتے بیوی, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طاقت نو کو سنبھالنے کی تھی. اسی طرح بہت ساری حکمتیں اس میں, یہ شان ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور پھر یہ بھی ضروری ہے کہ اس قدر مثلاً ایک اچھا دین کا خادم ہے, اسے اگر یہ ذہنی پریشانیاں یا خواہشات وغیرہ کے مسائل ہیں بڑی مشکلات ہوتی ہیں, تو بالکل ذہن فریش ہو, چونکہ شادی ایمان کو سنبھالنے کا ذریعہ ہے نا, تو جتنا زیادہ سنبھالتا ہے اس میں شر گیا ہے. بہت حکمتیں ہیں, چونکہ فکر یہ موضوع نہیں ہے, بات کمپلیٹلی ہو نہیں سکتی. اگر جیسے ہم نے شروع میں کہا نا کہ ٹائم ہو اور ایک گھنٹے کا درس یہیں رقم مثلاً یا کسی جگہ ہو اور اس پر بندہ ہو سارے ماں دہا و ماں علیہ لوازمات سامنے رکھ کر بات کریں تو انشاءاللہ کوئی اشکال نہیں رہے گا, کوئی اشکال. صرف نبی علیہ السلام کی چار بیویاں نہیں, ان کے ایسے جس جتنے بھی کام ہیں جن پر لوگ اعتراض کرتے ہیں بلا مبالغہ اللہ کی توفیق سے اگر اس پر صحیح بات کی جائے نا, تو یعنی بڑے علماء کی بات تو بات کی ہوگی نا, اگر ہم جیسا بندہ بھی اس پر بیٹھے اور تھوڑی محنت کر کے بات کریں نا, تو مخاطبین مان جائیں گے کہ اس میں کوئی اشکال نہیں, بالکل یہ تو اچھی بات ہے, بہت حکمت ہے اس میں, خیر ہی خیر ہے اس میں. کوئی زندگی کا پہلو نبی علیہ السلام کا آپ لے لیں, اسلام کا کوئی پہلو لے لیں ٹوٹلی, ان میں سے یہ بھی ہے. آپ دیکھ لیں, ہر بات کرنا مشکل ہوتی ہے, اچھی سے اچھی خوراک بھی اگر ہے نا, تو اگر مسلسل ایک ہی مل رہی ہے بندہ تنگ پڑ جاتا ہے. تو جتنی زیادہ ہوگی بندہ زیادہ اچھی طرح کھا سکتا ہے, یہی پھر بیویوں کی حالت ہے. اسی طرح اور ما کان علی النبی من حرج, ما کان علی النبی, ما کان علی النبی من حرج, نہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی حرج, من حرج اس قسم کی کوئی تنگی نہیں ہے, کوئی حرج نہیں. فیما فرض اللہ لہ, اس میں جو اللہ رب العالمین نے ان کے لیے مقرر کیا, تعدد زوجات, ایک سے زیادہ بیویاں, چار سے زیادہ بیویاں, نبی اسلام پر کوئی حرج نہیں. دیکھیں شریعت رب تعالیٰ دین اس کا, اس نے تو اجازت دی ہے, تو پھر کسی کو کیا اعتراض. اللہ فرماتے ہیں نبی پر کوئی حرج نہیں, یہ کر سکتا چاہے تو پانچ چھ سات کریں, کیا اس میں ہے. فیما فرض اللہ لہ, سنت اللہ فی الذین خلو من قبل, یہ سنت ہے ان لوگوں میں رہی ہے جو پہلے گزر چکے ہیں. اشارہ دیا اللہ نے نا, یہ تو انسانیت تھوڑی کمزور ہو گئی اس لیے شادیاں صرف چار رکھ دی گئی ہیں. تو پہلے سلیمان علیہ السلام جیسے سو تھے, انہوں نے سو سو کی ہیں, اس سے زیادہ کی جاتی تھی. حتیٰ کہ زمانے جاہلیت میں آپ دیکھ لیں ایسے بندے بھی ہیں جو چار سے زیادہ شادیاں کی تھی اور مسلمان ہوئے, پھر اسلام نے بتایا اختیار دیا کہ چار رکھیں باقی چھوڑ دیں. اس زمانے میں بھی تھے خلو من قبل جو پہلے گزر چکے ہیں, وہ بھی اللہ کی سنت رہی ہے.
وكان امر الله قدرا مقدورا. ها اب کیوں نہیں ہے تو وكان امر الله قدرا مقدورا. اللہ کا معاملہ جو ہے یہ اندازہ کیا گیا ہے, ایک اس کا اندازہ کیا جاتا ہے کہ مقرر کیا ہوا حکم ہے, امر الله قدرا مقدورا مقرر کیا ہوا ایک اندازہ ہے. وكان امر الله قدرا مقدورا. اسی طرح یہ جو زیادہ شادیوں کی اجازت ہے یہ بھی اللہ کی تقدیر, انسان کی ضرورت ہے. یہ وكان امر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون. یہ سوچ ہم نے پہلے بات کی تھی جو ایک سے زیادہ شادیوں سے نفرت کی سوچ ہے نا, اس کا ایک ہی حل ہے کہ یہ شادی زیادہ کر دی جائے, خود ہی سوچ ختم ہو جائے گی انسان کی, اور جو اس سے مسائل جنم دیتے ہیں یہ بھی ختم ہو جائیں گے. یا تو اس لیے مسائل ہیں کہ چیز ہے نہیں, یہ کہیں آپ, اگر یہ ہو پھر مسائل نہیں رہیں گے. آپ کو مثال دی تھی اب یہ, اب اس لیے کوئی بندہ یا کوئی بندی اپنی بیٹی جو ہے دوسری بھی مطلب ایک پہلے ہو پھر سوکن کے طور پر دے, اس کے لیے راضی نہیں ہے. لیکن اگر یہ ہو کہ ایک سے زیادہ بیویاں اس معاشرے میں رائج کر دی جائیں, جس طرح کہ ابھی لوگ پہلی بیوی بنانے کو تیار ہیں, کیوں کہ پہلی ایک ہوگی تو ٹھیک رہے گی. اب اگر اسے پتہ ہو کہ یہ پہلی بیوی ہے, اس کے بعد اس نے دوسری شادی کرنی ہے, پھر تو یہ ہوگا نا کہ پھر میری بیٹی نہیں رہے گی, اس کی عزت وغیرہ پھر تو اس کی ہوگی. تو جس طرح کہ اب لوگ دوسری بیوی دینے کے لیے تیار نہیں ہیں, پھر پہلی کے لیے شاید نہ ہو, معاملات پھر بدل جائیں گے بہت حد تک. تو اس کا حل یہی ہے مختصراً کہ اس کو رائج کیا جائے تو خود یہ سوچ بھی لوگوں کی مر جائے گی. اور جن معاشروں میں رائج ہے وہاں پرابلم نہیں, عرب کا معاشرہ آپ نے وہاں کی پرابلم نہیں ہے, پہلی ہے دوسری ہے, یعنی ہر اپنی تقدیر کھاتی ہے اور اچھی زندگی ہیں جی رہی ہے. بات ہم نے کی تھی جس بندے میں انسانیت ہے اور دین ہے نا, آپ کی بیٹی اگر چھوٹی بھی اس کی بن رہی ہے تو وہ خوش رہے گی, وہ اچھی رہے گی, وہ جنت جائے گی, جہنم سے بچ جائے گی. اور جس میں انسانیت اور دینداری نہیں ہے, جو کشنا نے یہی کہا نا فصل ولاد الدین, تو آپ بڑے ایک ہی بیوی ہے اور حد سے زیادہ وہ ایماندار بھی ہے سب کچھ ہی ہے, تو اپنی آخرت بھی تباہ کرے گا اور دنیا بھی اور آپ کی بیوی کو بھی تباہ کر دے گا, نہیں سنبھال سکتا. بات ہے دینداری کی اور حسن خلق کی, مطلبوں نے دین ہو خلق ہو حدیث کی رہتی ہے, رشتے آئے اس قسم کے ہوں کہ اخلاق بھی پسند ہو اور دین بھی پسند ہو. یا نہیں کہا کہ پیسے پسند ہو, یہ کہ پہلی شادی ہو دوسری ہو نا, طردوں میں دین ہو خلق ہو, اخلاق اچھے ہوں اس بندے کے اور دینداری اس میں ہو, بھلے وہ غریب ترین ہے دیہاڑی دار تو اچھا ہے آپ کی بیٹی کے حق میں آپ کے لیے. وكان امر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله الذين هو والنبي يبلغون جو پہنچاتے ہیں رسالات اللہ اللہ کے پیغامات کو, ان انبیاء میں رہی ہیں شادی کے زیادہ نا, ويخشون ڈرتے ہیں اس اللہ سے, ولا يخشون احدا الا الله اللہ کے علاوہ کسی سے وہ نہیں ڈرتے. سروں انبیاء تھے, جو کام اللہ نے کہا وہ کرنا آپ بھی کیجئے, نہ ڈریے. یہ پھر امتوں کا بھی پیغام ہے, دین پر عمل, ڈرنا شرمانا کس چیز کا, جو آپ کے لیے آپ کی زندگی میں بہتر ہے دین کا فائدہ ہے اس میں, نہ دیکھیں آگے دائیں بائیں. لوگ تو کسی حالت میں نہیں چھوڑتے نا, اگر لوگوں کی طرف دیکھیں گے رہ جائیں گے. تاریخ میں مشہور قصہ جوہا کا, ایک عربی کہاوتوں میں اکثر یہ چیز چلتی ہے کتب میں کتابوں میں, جوہا وہ کہتے ہیں جوہا صاحب کہا اسے بیوقوف جاتا لیکن بڑا ہوشیار تھا بندہ, جا رہا اپنا حمار اور گدھا پاس ہے, ایک بیٹا ساتھ ہے. تو پہلے بیچارہ سوچتا کہ یار یہ ہم دو بندے اگر بیٹھیں گے تو اسے تکلیف ہوگی, لہٰذا پیدل ہی ساتھ چل دیا. کچھ گزرے تو کچھ لوگ کھڑے تھے وہاں, انہوں نے کہا کتنے بیوقوف ہیں, گدھا مزے کر رہا ہے یہ پیدل چل رہا. تو انہوں نے پھر یہ کیا کہ بس دونوں سوار ہو گئے, پھر آگے گیا تو کتنے ظالم ہیں, ایک گدھا اور معصوم سب دو بندے سوار ہیں. اچھا پھر اس نے خود اترا, بچہ بٹھا دیا, آگے چلے لوگ ملے, یار
کتنا بے وقوف ہے بچہ سوار ہوا اور یہ بیچارہ پیدل چل رہا بزرگ، پھر اس نے خود بیٹھ کے بچہ اتار دیا، پھر آگے گئے لوگ کہتے ہیں کتنے ظالم ہیں یا کتنے وہاں کہ جی بچہ بیچارہ پیدل اور خود اتنا موٹا تازہ بندہ سوار ہو کے جا رہا. اس نے پھر کہا خلاصہ یہ نکالا کہ یار اگر لوگوں کو دیکھیں تو زندگی نہیں بن سکتی، اب ایک ہی چیز رہ گئی ہے کہ گدھا سر پہ اٹھا لیں. تو یہ انسانی زندگی ہے ہی ایسی، اگر آپ دائیں بائیں دیکھیں گے نا تو نہیں چل سکیں گے. جو اللہ اور رسول نے کہا بس، اس لیے قرآن نے پیچھے میں مثال پڑھی تھی، ایک وہ جو 10 کا غلام ہے کس کس کو وہ راضی کرے، کس کس کی مانے. ایک یہ ورجل سلم الرجل، ایک اللہ کو اسی کی بات مانتا ہے اور زندگی گزار رہا، اسی میں خیر ہے، کس کس کو بندہ راضی کرے گا، کس کس کے خطرے سے بچے گا. تو اس لیے وَيَخْشَوْنَهُ وَلَا يَخْشَوْنَ أَحَدًا إِلَّا اللَّهَ وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا كَافِيًا رَبُّ الْعَالَمِينَ. حساب و کتاب کرنے والے رب تعالیٰ کافی حساب کرنے کے لیے، کوئی چیز اس سے بچتی رہتی نہیں. اس لیے جو اللہ نے 4 کا حساب دیا اس میں بھی خیر ہے. کفا باللہ حسیب، یہ اس ذات کی گنتی ہے جس جو گنتی بڑی پیاری کرتا ہے، بہترین حساب و کتاب کرنے والا ہے. تو اس لحاظ اگر اس نے ایک گنتی دی ہے 4 کی تعداد وغیرہ تو یہ عالی ہوگی، اعلیٰ ہوگی. اور انسانی اعمال پر بھی حساب و کتاب. ما کان محمد ابا احد من رجالکم، کہ زید جو ہے یہ بیٹا نہیں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بلکہ غلام ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ تم جانتے ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تو اولاد ہیں ہی نہیں، تو بچپن میں یعنی مذکر اولاد تو نہیں ہے، بچپن میں فوت ہو چکی ہے. ما کان محمد النبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ابا احد من رجالکم، تم میں سے کسی ایک ابا جان. احد من رجال، من رجالکم، رجال کا اس کی وجہ یہ ہے کہ بیٹیاں تو ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نا، تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں، تم عورتوں میں سے ہے، فاطمہ کے باپ ہیں، زندہ نہ ہو. اسی طرح اور من رجالکم، پھر رجال کا نا بچے تو تھے چھوٹے ہو مر گئے تھے اور رجال نہیں تھے. یعنی یہ قرآن کا پھر کمال ہے، کیسے الفاظ لاتا ہے. ولیکن رسول اللہ، لیکن یہ تو اللہ کے رسول ہیں. یعنی اس میں پھر یہ بھی ایک ہے کہ اگر یہ متمنا کا مسئلہ، لیک پالک بیٹے کا مسئلہ، ضروری ہے اس کا ختم کرنا تو یہ ولیکن رسول اللہ، یہ رسول اللہ ہے. اگر یہ نہیں کریں گے تو کون کرے گا، انہوں نے ختم کرنا ان چیزوں کو. پھر یہ نہ کرے کوئی اور آ کر وہ کر دے گا بعد میں، تو وہ خاتم النبیین، ان کے بعد کسی اور نے آنا بھی نہیں ہے، لہذا انہوں نے یہ کام کرنا. ما کان محمد ابا احد من رجالکم، نہیں ہے تمہارا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے کسی ایک مرد کے، تم مردوں میں سے کسی ایک کے باپ ہو. لیکن اگر باپ نہیں ہے، بیٹے ان کے زندہ نہیں ہیں، اس کی شان کٹتی نہیں ہے، کم نہیں ہوتی. ولیکن رسول اللہ، یہی کافی ہے، رسول اللہ ہے. وخاتم النبیین، اور مہر ہے نبیوں کی، نبی اس کے بعد نہیں آنے، مہر ہے نا اپنے کہنے کے، جو آئیں گے وہ جعلی ہوں گے پر مہریں نہیں ہوں گی. وخاتم النبیین وکان اللہ بکل، بنائے کیوں ہوں کیا کام کیوں، وکان اللہ بکل شیء علیما، اللہ ہر چیز کو جاننے والے. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، اے وہ لوگ جو ایمان لائے یاد کرو اللہ رب العالمین کو ذکرا کثیرا، بہت زیادہ یاد کر کے، اللہ کا ذکر جو ہے بہت زیادہ کیا کرو. پیچھے بھی ذکرا کثیرا، یہاں بھی ذکرا کثیرا. عموماً یہ ہوتا ہے کہ جب ایک چیز چل پڑے معاشرے میں نا، تو پھر ہر چھوٹا بڑا وہی تبصرے شروع کر دے گا، گھر میں بھی وہی تبصرے ہوں گے، بازار میں بھی وہی ہوں گے. آپ دیکھ لیں ہمارے یہاں جو ایک چیز چل پڑے تو سارے میڈیا بھی اسی طرف، اور پھر ساری دنیا اسی طرف لگائی ہوتی ہے انہوں نے. یہ دراصل ذہن سازی ہوتی ہیں اور عجیب انداز نہ، پھر حتیٰ کہ نماز پڑھ رہے ہوں گے اور نماز میں بھی وہ نیوز گھوم رہی ہوتی ہیں، وہ ٹاک شو گھوم رہے ہوتے ہیں ذہنوں میں ایسی چیزیں، تو پھر وہ اللہ کی توجہ بندی میں نہیں رہتی. معاشرے کے امن کو، اس کی عافیت کو ختم کرنے کا بہت بڑا ذریعہ جو خود یہ وسائل ہے جسے ہم امن کے ذرائع سمجھتے ہیں. اگر یہ نہ ہو بس یہ خیر کو فساد بنا کر پیش کرتے ہیں. اگر یہ فساد کو خیر بنا کر پیش کریں، اچھا ایک تصور دے کر چیز پیش کریں، اور اس کے پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہے وہ نہ پیش کریں، کچھ نہیں ہے بس. یعنی اس وقت جو معاشرے میں ہمارے سامنے ہو رہا ہے اس سے زیادہ وہ جو چھپ کر ہو رہا ہے،
لیکن چونکہ خبر نہیں ہوتی نو پرابلم ہوتی تو جب خبر ہو پھر چیز پھیل جائے اور پھر سامنے ہے تو پھر ہر فساد تو اس لیے اب چونکہ یہ باتیں چل پڑی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی کی بات آ گئی پھر وہ تبنا وغیرہ اپنی جگہ ہوں گی لیکن اللہ کی یاد نہیں بھلانی اذکر اللہ ذکر کثیرا اللہ یاد بہت مومن جو ہے اس کا مقصد خبروں پہ تبصرے نہیں ہیں سیاست نہیں ہے چیزیں اور نہیں ہیں یا اللہ کو راضی کرنا اس مشن سے وہ نہیں غافل ہوگا حالات جو بھی ہوں کوئی سیاسی بنے دینی بنے جو بھی معاملات ہوں اس کی اللہ کی بندگی اس کی زندگی میں متاثر نہیں ہوتی وہ اپنی جگہ برقرار رہتی ہے یہ کہتی ہے یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا ولو جو ایمان لائے ہو یاد کرو اللہ رب العالمین کو یاد کرو بہت زیادہ یاد کرنا ذکر کثیر کرو نہ کہ ذکر سیاسی تبصرے وغیرہ وسبحہ بکرتن واصیلا اس اللہ کی تسبیح بیان کرو بکرتن واصیلا صبح شام اس میں لگو نہ کہ غیبتیں یا تبصرے یا گالیاں ان چیزوں نے تو قوم کو بدتمیز بنا دیا بیوقوف بنا دیا بے دین بنا دیا منہ پھٹ بنا دیا گالی گلوچ کرنے والا بنا دیا بھائی کو بھائی کا دشمن بنا دیا ہے اور عجیب ماحول پیدا کر دیا اللہ کی یاد بڑی چیز ہے هو الذی یصلی علیکم اللہ رب العالمین کی ہستی وہ یصلی علیکم جو رحمتیں بیچتا ہے تم پر وملائکتہ اسی طرح اللہ سلام جب اللہ کے ساتھ اس کا معنی ہم تعریف بھی ہوتی ہے اللہ چونکہ حدیث کہتی ہے وَذَكَرَ اللَّهَ فِي مَنْ عِنْدَهُ اللہ رب العالمین اس بندے کا تذکرہ فرشتوں کے مجلس میں کرتے ہیں نا وہ حدیث میں کسی تک تائید کرتی ہے تو یہ اللہ کی سلام ہوتی ہے اور ملائکہ اس کے فرشتے بھی ہیں اور دعائیں ہیں الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم یہ سورہ غافر میں رب العالمین نے کہا آگے بات آئے گی فرشتے دعائیں کرتے ہیں مومنوں کے لیے کہ گناہ کو بخش دے جنت میں داخل فرما جنت سے جہنم سے ان کو بچا دے وغیرہ وغیرہ کہ گناہ بخش دے یہ دعائیں کرتے ہیں اور جب بندے کے لیے صلاۃ کا لفظ آئے تو پھر درود پڑھنا ہوتا ہے ایک ہی لفظ بعض اوقات مختلف جہات سے اس کا معنی بدل رہا ہوتا ہے لِيُخْرِجَكُم مِّنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ تاکہ وہ تمہیں نکالے اندھیروں سے روشنی کی طرف یہ ہے یقیناً اللہ کی صلاۃ جب ہو ملائکہ کی ہو اور بندہ خود ذکر و اذکار کرنے والا ہو تو ضرور وہ اندھیروں سے نکلے گا یہ سمجھ آئی کہ جب کسی معاشرے میں انتشار اختلاف وغیرہ وغیرہ سے بچنے کے ذرائع بھی ہیں اللہ کی یاد بہت زیادہ صبح و شام بندہ اچھی باتیں رب تعالیٰ کی کرے اور اللہ کی نعمتوں کی قدردانی اللہ سے یہ رحمتیں حاصل کرے وہ اس قابل ہوں کہ اللہ یصلی علیکم ہو جائے ملائکہ ہو جائیں تو پھر خود ہی اندھیروں سے نکل آئے گا ذکر و اذکار جو ہے نا ذکر و اذکار ہر فتنے سے بچنے کا یہ بہت بڑا آلہ ہے فتنہ جو بھی فتنہ ہے دینی دنیاوی اس سے اچھی اگر آپ کی ذکر آپ کا ذکر اگر اچھا ہے اللہ کی یاد اچھی ہے آپ کی زندگی میں آپ بچ جائیں گے اللہ نکال لے گا ڈلیں گے نہیں پڑھیں گے نہیں پڑھ گئے اللہ نکال لے گا وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا اور وہ مومنوں پر بہت رحم کرنے والا ہے یہاں اللہ کی رحمت ہر چیز کو عام ہے لیکن اللہ نے مومنوں کے ساتھ خاص کر دی ہے اللہ کی خاص مہربانی یہ مومنوں کو ملا کرتی عام دنیا پر عام چلتی ہے لیکن مومنوں کو اللہ کی خاص عطائیں خاص رحمتیں یہ ملا کرتی ہے تحیتهم یوم یلقونہ سلام تحیتهم ان کی دعا ہوگی ان کے تحفے ہوں گے یوم یلقونہ جس دن وہ سے ملیں گے سلام مومنوں کے تحفے سلام بات گزر چکی وعد لهم اجرا کریما اور ان کے لیے اللہ رب العالمین نے عزت والی روزی تیار کر دیا آخرت میں اجر کریم بہترین اجر معزز اجر دیکھیں نا ایک وہ انعام ہے جو آپ کو ملا بھلے انعام ہے لیکن معزز انعام نہیں تھا چھوٹی چیز کسی کو مل گئی یا بڑی چیز تھی دینے کا انداز معزز نہیں تھا اللہ کی عطائیں عزت والی ہیں چیز بھی اعلیٰ ہوگی اور دیا بھی اعلیٰ انداز سے جائے گا اجرا کریما اور یہ دنیا میں بھی ہے
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. أي نبي ہم نے بے شک آپ کو بھیجا ہے شاہد بنا کر ومبشرا خوشخبریاں دینے والا. شاہد بھی ہے علیہ السلام گواہ ہیں اپنی امت پر ہیں باقی امتوں پر ہوں گے. ومبشرا خوشخبریاں دینے والے ونذیرا اور ڈرانے والے. خوشخبریاں جنت کی اچھی زندگی اچھی آخرت اور ڈرانے والے ہیں گناہگاروں کو جہنم سے مشکلات دنیا آخرت کی. نذیرا وداعيا الى الله دعوت دینے والے اللہ رب العالمین کی طرف اللہ کی طرف بلانے والے. حدیث بتاتی ہے اللہ نے دسترخوان سجایا جنت کی شکل میں اور ایک داعی بھیجا بلانے کے لیے کہ اب جا کے وہ لوگوں کو بلا کے لے آؤ دعوت کھائیں میری. تو اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم داعی ہیں جنت کا دسترخوان تیار ہے. حدیث کے الفاظ ہیں من عجب الداعی جو اس داعی کی اب بات مانے گا جو اللہ نے بھیجا اپنے دسترخوان دعوت کی طرف تو جس کی بات مانے گا اکل من المأدبہ دسترخوان سے وہ کھا سکے گا ادھر آ کے کھا لے گا. اور جو اس داعی کی بات نہیں مانے گا اس پکارنے والے کی اور جو بلانے والے کی تو نہ وہ داخل ہوگا اس گھر میں رونم اکل من المأدبہ اور نہ اس سے وہ کھا سکے گا. تو وہ داعی الی اللہ تو بندے کی دعوت اللہ کی طرف ہونی چاہیے. اصل داعی وہ ہے جو لوگوں کا رشتہ اللہ سے جوڑے نہ کہ خود سے جوڑتا پھرے. داعی اللہ نہ کہ دنیا اپنی دنیا اچھی کرتا ہو دعوت وغیرہ کی بنیاد پر. اللہ یعنی میری اور آپ کی خوش قسمتی یہ ہوگی ایک بندہ ہم پکڑیں گناہگار ہوں اور اسے دیندار بنا کر اللہ کے حوالے کر دیں مطلب وہ دیندار بن جائے. بس یہ نہیں کہ ہم سے اچھی دعا سلام اس کی ہو جائے ہم پر انعامات اور کرم نوازی اور تحفے تحائف اور عزتیں. یہ نہیں, یہ پھر دعوت اخلاص کی کمی ہوگی اس میں. ہاں اگر اللہ کرے وہ اور چیز ہوتی ہے سوچ یہ نہیں ہوگی کہ بس یہاں سے بندہ دائی کا کام یہ ہے یہاں سے بندہ پکڑا اور یہاں لانے کے بجائے یہاں کر دیا اللہ کے پاس کر دیا نہ کہ یہاں سے پکڑا اور یہ کیا اور وہاں سے پکڑا اور یہ کیا. خود کی طرف نہیں ہوتا ہے اللہ اللہ کی طرف بےدنی. پھر یہ بھی نہیں ہے بندہ نام دعوت اور اللہ کی اجازت کے بغیر وہ کام کرے وہ دعوت دے جو اللہ نے کہی نہ ہو. بے اذنی ہی یعنی صحیح جو اللہ رسول نے سکھائی ہے وہ دعوت ہونی چاہیے نا, اس کی مرضی اس کا اذن اس کی اجازت ہونی چاہیے اس پر نا. تو یہ وداعین الی اللہ یہ دعوت کے آداب بھی میں نے یہاں بیان کیے. وداعین الی اللہ دعوت دینے والے اللہ رب العالمین کی طرف. بے اذنی ہی اللہ کی اجازت اللہ کی اجازت یہ ہوگی کہ آپ قرآن و حدیث کی دعوت دیں. حدیث دعوت قرآن و حدیث والی ہو اور طریقہ بھی قرآن و حدیث والا ہو اللہ اور رسول والا. یاد رکھیے بعض اوقات ہوتا یہ ہے کہ ہماری دعوت حق کی دعوت ہوتی ہے قرآن کی ہوتی ہے حدیث کی ہوتی ہے اور طریقہ ہمارا باطل ہوتا ہے وہ اللہ اور رسول کا نہیں ہوتا. انداز باطل ہوگا نیت سوچ باطل ہوگی. حق دعوت یہ کہ دعوت بھی حق ہو اور جو طریقہ دعوت کا ہے جو انداز ہے جو مقصد ہے وہ بھی سب حق مرے ہونے چاہیے. تو بِإِذْنِهِ وَسِرَاجًا مُنِيرًا اور چراغ منیرا روشن روشنی دینے والا بنا کر بھیجا ہے. چراغ کا ہے سورج نہیں کہا چاند نہیں کہا. وجہ یہ ہے کہ سورج اور چاند اگرچہ اس کی چمک زیادہ ہے لیکن غروب ہو جاتے ہیں اور اس میں غروب نہیں ہونا اس کی نبوت آخر تک برقرار ہے قیامت کے آنے تک ہی رہے گی. سراج و منیرا دائمی ہے نا یہ نور اس لیے اس کے بعد جو نبی آئے گا وہ جھوٹا ہوگا. وبشر المؤمنین اس خبری دیجیے مومنوں کو بأن لهم من اللہ بے شک ان کے لیے ہے من اللہ اللہ کی جانب سے فضلا کبیرا بہت بڑی فضیلت بڑا فضل ہے ان کے لیے اللہ نے تیار کر رکھا ہے. اسے مبشر تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا مبشر مومنین کے لیے ہے اور خوشخبری کس چیز کی ہے فضل کبیر کی ہے. جنت بھی اللہ دے گا اور ہاں دنیا سے بھی اسے اوپر کرے گا فضیلت بھی وہاں ملے گی اور آخر دنیا میں بھی اسے فضیلت ملے گی اس انسان کو فضل کبیر. جو بھی دین کا صحیح داعی ہوگا اللہ فضل کبیر سے نوازیں گے. ولا تطع الكافرین والمنافقین اور آپ اطاعت نہ کریں کافروں کی اور منافقوں کی ان کی بات نہیں ماننی. اس صورت نے ابتدا میں بھی کہا تھا
کافروں کی منافقین کی بات نہیں ماننی، ادھر بھی رد الکافرین والمنافقین، اس سب تو پھر کوئی کام نہیں کر سکیں گے، جو اللہ کا تقاضا وہ پورا کیجئے، ان کی بات نہ مانیں، دعوت دیجئے اور دعوت میں بھی ان کی بات نہیں ماننی. اگر دعوت جو ہے آپ دین کا کام کر رہے ہیں، جہاد کر رہے ہیں، ہجرت کر رہے ہیں، دعوت دے رہے ہیں، تبلیغ کر رہے ہیں، اور پیچھے بیک گراؤنڈ میں کوئی اور بیٹھا ہے، باتیں ان کی ہیں، اور اسی طرح گائیڈ لائن وہ دے رہے ہیں، مرضی ان کی ہے، تو یاد رہیں یہ دعوت ہو، یہ جہاد ہو، یہ تبلیغ ہو وغیرہ وغیرہ، یہ ناکام ہو. جس میں اسلام آزاد نہ ہو اپنے فیصلوں میں، ہر وہ جو بھی ہو، دعوت ہو، تبلیغ ہو، جو چیز بھی ہو، فیصلے خود کے نہ ہوں، قرآن و حدیث کے نہ ہوں، اللہ و رسول کے نہ ہوں، تو وہ چیز جو بھی ہو ناکام ہوگی. وراۃ الکافرین، لیکن پھر دعوت کی بات کی نا، پھر وراۃ الکافرین والمنافقین، ودا عذاب، اور آپ کے سامنے اس کی مثالیں ہوں گی، ہر وہ تبلیغ ناکام ہوئی ہے جو آزاد نہیں تھی، اسی طرح ہر الاخرہ. ولا تطع الكافرين والمنافقين، آپ پیروی نہ کریں کافروں کی اور منافقوں کی. ودع اذاهم، اور چھوڑیے، نظر انداز کیجئے ان کی تکالیف اور ایذا رسائی وغیرہ، تکلیفوں سے بچیے اور اطاعت بھی نہ کیجئے. یہ دیں گے تکلیفیں، برداشت کر لیں، چھوڑیے. وتوکل علی اللہ، یہ حل ہے، پھر توکل کیجیے رب تعالیٰ پر. اگر آپ کہیں کہ تبلیغ، واضح نصیحت، ہجرت، جہاد، فلانا فلانا فلانا، ان کے بغیر ہو نہیں سکتا، تو توکل علی اللہ، اللہ پر توکل کیجیے. یہی ہمارے لیے مسائل کھڑے کریں گے، بڑے تکڑے ہیں، تو توکل علی اللہ، توکل کیجیے رب تعالیٰ پر، کیونکہ وہ کفا باللہ وکیلا، کافی ہے رب العالمین وکیل و کارساز، وہ کافی ہے نا، سب کچھ کر دے گا. یا ایھا الذین آمنوا اذا نکحتم المؤمنات، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، جب تم نکاح کرو مؤمنہ عورتوں سے، ثم طلقتموهن، پھر انہیں طلاق دے بیٹھو، من قبل ان تمسوهن، ان کو مسا کر لینے سے پہلے، نکاح ہوا، طلاق دے دی بغیر ہاتھ لگائے، سوا دیا کہ اسے تعلق نہیں قائم ہو سکا. فما لکم علیہن، پس نہیں ہے تمہارے لیے ان پر من العدت، کوئی عدت تعتدونا، کہ تم اس عدت کو شمار کرو. اس کی عدت نہیں ہوتی نا، ایسی عورت اس کو طلاق چھونے سے پہلے دے دی، اس کی عدت نہیں ہوتی. فمتعوهن، انہیں فائدہ پہنچاؤ، وسرحوهن سراحا جمیلا، اور ان کو رخصت کرو، اچھی طرح رخصت کرنا. تمتع کہا نا، کہ اگر حق مہر نہیں مقرر کی آپ نے اور پہلے طلاق دے دی ہے، جیسے کہ ہمارے زمانے میں چیز ہو جاتی ہے نا، کہ رشتہ ہوا اور کہتے ہیں ٹوٹ گیا، بڑی آسانی سے ٹوٹتا ہوا، پتہ نہیں کیوں. تو اس صورت میں یہ ہے کہ پھر کچھ نہ کچھ سے دیں گے آپ، تمت کچھ فائدہ دیں، کچھ جوڑے دے دیے، کچھ سونا چاندی ہلکی پھلکی دے دی، تاکہ جو آپ نے اس کی حوصلہ شکنی کی ہے، اور ایک لحاظ سے بدنامی بھی ہوتی ہے نا، کہ فلانے چھوڑ بیٹھے ہیں انہوں نے، تو یہ ٹھیک ٹھاک تکلیف ہے یہ، تو اس اگرچہ کچھ نہیں ہوا لیکن اس لیے دیں گے تاکہ اس جو آپ نے حوصلہ شکنی کیا، پریشان کیا، اس کا کچھ متبادل ہو، یا نفرت ختم ہو جائے. فمتعوهن، اور اگر حق میں مقرر کیا ہو چھوانی یا تکلیف دے دی، پھر کیا ہے جی؟ اگر حق مہر مقرر کیا ہے لیکن چھونے سے پہلے طلاق دے دیے، پھر نصف دینا. تعتد فمتعوهن وسرحوهن سراحا جمیلا، یہاں باز نے کہا نا کہ چونکہ زید نے چھونے سے پہلے طلاق دے دی تھی، اس لیے آیت آئی. اللہ بہتر جان. یا ایوہ النبی، یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، انا احلل لکا، بے شک ہم نے حلال کر دیا آپ کے لیے، ازواج کر لاتی، آپ کی وہ بیویاں، آتے تو جو رہن، جنہیں آپ دیں ان کے حق مہر، وما ملکت یمین، اسی طرح ہم نے حلال کی جو آپ کی لونڈیاں، اس کے مالک آپ کے دائیں ہاتھ لونڈیاں، مما فا اللہ علیک، وہ جو اللہ مال بطور مال فی آپ کو دیں، بطور غنیمت دیں. ہم نے بات کی تھی مال فی و غنیمت کی، یہ وہ غنیمت جو بغیر جنگ وغیرہ وغیرہ کے میں. وہ بنات عمک، اسی طرح ہم نے حلال کیا آپ کے لیے چچے کی بیٹی کی بیٹیاں، وہ بنات عماتک، پھوپھوں کی بیٹیاں،
وبنات خالك خالہ کی بیٹی ہیں، وبنات خالاتک اللاتی ہاجرن معک، اور خالہ کا ماموں کی بیٹی، وبنات خالاتک اللاتی اور خالہ کی وہ بیٹیاں، لیکن اللاتی ہاجرن معک، یعنی یہ اسی سورۃ الانفال میں یہ موضوع گزرا ہے. اگر وہ مسلمان ہیں کافروں کے پاس رہ رہی ہیں اور ہجرت نہیں کر رہی ان علاقے میں، ان سے نکاح نہیں کر رہی اللہ کہ وہ ہجرت کریں، اللہ دی حاضر نماز وہ جو ہجرت کریں آپ کے ساتھ. وہ مراتن مؤمنہ، قرآن کے صدقے ظاہر سے یہ سمجھ آتی ہے کہ اس سے نکاح درست نہیں ہے، بھلے وہ مسلمان ہیں لیکن اگر وہ آنا نہیں چاہ رہی کافروں کے پاس رہ رہی ہیں، زمانے بجائے کہ آپ غریب اس طرح اٹھائیں انہیں یہاں لائیں، اس میں خیر زیادہ ہوگی. ومرأة مؤمنة وبت نفسها للنبي، اسی طرح ومرأة مؤمنة، وہ مؤمنہ عورت، اس کا ذرا پس منظر سمجھے پھر بعض زیادہ سمجھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بعض چیزوں میں اختیار دیا تھا، بعض خاصیت عطا کی تھی، چونکہ وہی بات نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ کسی طرح کی تنگی نہیں رکھنا چاہتا، لہٰذا فل اختیار دیا آپ کو بہت ساری چیزیں کے لیے جائز کی. ہوتا یہ تھا ایک عورت آتی میرے سامنے پاس کہتی کہ بس مجھے اگر آپ اپنی نکاح میں لے لیں، اپنے نکاح میں لے لیں، اسے کہتے تھے ہبا، کہ اپنے آپ کو ہبا کرتی ہو، یعنی میرے سامنے کے لیے جائز تھا. عام انسانوں کے لیے یہ پیشی جائز نہیں ہوتی، اور اس زمانے میں ان عورتوں کو یاد رہنا چاہیے جو خود کو پیش کرتی ہیں کہ اگلا نبی نہیں ہوتا، اس پر آپ اپنے کو پیش کرتی ہیں کہ اور پھر سب معاملات ہونے لگتے ہیں، بالکل خرابی ہی خرابی ایسے آتی. یہ حق ہم پہلے تفصیلی بات کر چکے ہیں، یہ چیز اوپر کی جانب سے نیچے کو آتی ہے، عورت خود نہیں پیش کرتی کہ جی میں آپ سے رشتہ کروں آپ مجھ سے نا، یہ اوپر سے بات اگر چلے گی خیر ہوگی، باپ ماں وغیرہ وغیرہ بھائی بہن بات چلائے، ہاں یہی درمیانہ میانہ روی ہے نا، کہ پھر اس سے پوچھا جائے گا کہ آپ اس پر راضی ہیں یا نہیں. ہاں نا یہ مہر اس کی بندے کی لگنی ہے، اس کے بغیر ہو بھی نہیں سکتا، لیکن خود نہ یہ عورت ڈھونڈتی پھرے اور نہ یہ شگر لڑکا، زیادہ بہتر یہی ہے کرنے اوپر والوں کو دیں، آپ ہاں نہ کر دیں، یا کسی خاص طور عورت کے تو بھی کوئی اختیار ہیں یا کہ وہ خود تلاش کرے اپنے لیے بندہ اور پھر ڈیمانڈ ہو، اس کے مسائل بنتے ہیں بہت زیادہ بنتے ہیں. اس طرح کوئی اپنے لیے نہیں چاہتا کہ میری بہن کسی کو تلاش کرے یا میری بیٹی اور پھر مجھ سے کہے کہ جی میرا رشتہ یہاں کر دے، لوگوں کو غصہ آتا ہے غیرت جاگتی ہے اس سے. تو جس طرح بندہ خود اپنے لیے نہیں چاہتا تو دوسروں کے لیے بھی نہ چاہے نا، کہ میں کیوں کسی کی بہن یا بیٹی سے یہ کروں اور اس سے پھر معاملات میرے طے ہو جائیں. اس طرح کے ماں یحب حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفس، اسلام کا قانون ہے نا کہ مومن یہ ہے کہ جو اپنے لیے پسند کرے دوسروں کے لیے پسند کرے، جو اپنے لیے نہ کرے دوسروں کے لیے نہ کرے. تو اسے ہبا کہ خود کو پیش کرے، یوں محبت نفس علی نبی، اگر وہی بکرے خود کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم مؤمنہ ہونی چاہیے. ان اراد النبی، اگر ارادہ رکھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنکحہا کہ اس سے نکاح کریں، اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس سے نکاح کرنا چاہیں تو وہ کر سکتے ہیں، لیکن خالص اللہ کا یہ خاص ہے آپ کے لیے، باقی امت کے لیے کسی اور کے لیے جائزہ نہیں ہے. من دون المؤمنین، مومنوں کے علاوہ یعنی ان کے لیے نہیں، آپ کے لیے خاص، آپ یہ کر سکتے، مومن عام، مومن عام امت یہ نہیں کر سکتی. من دون المؤمنین، اور یہ ہوتا تھا مثال کے طور پر سے بخاری کی روایت 50-29، سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ شاہ فرماتے ہیں کہ ایک عورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور کہا قد وہبت نفسہ للہ ولرسول، کہ میں نے اپنے آپ کو ہبا کر دی اللہ اور رسول کے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس روایتیں بتاتی ہیں کہ بس بسر نے کہہ دیا کہ نہیں مجھے ضرورت نہیں ہے اس ٹائم، تو ایک صحابی اٹھا نے کہا کہ رسول اگر آپ کی مرضی نہیں ہے تو پھر مجھ سے کروا دیں نکاح، کہا نبی علیہ السلام راضی ہو گئی، چونکہ اس وقت اپنے آپ کو پیش کیا نا، اب جو نبی علیہ السلام فیصلہ کریں وہ کر سکتے ہیں. تو نبی علیہ السلام نے کہا ٹھیک ہے حق مہر لے آئیں، تلاش کیے کچھ نہ ملا، کہا التمس ولو خاتم من حدید، کہ تلاش کریں حق مہر، بھلے ایک لوہے کی انگوٹھی کیوں نہ ہو، حق مہر ضروری ہے نا، یہ تلاش کریں. برحال پھر کچھ نہیں تھا آخر، ان کہا تو کہا امام آکا من القرآن،
قرآن کے ذریعے پھر حق مہرین جو اس بارے یاد نہ ہو اس کو یاد کروائیں گے آپ. یہ مجبوری کے حق مہر ہے. یہ حدیث یہ نہیں بتاتی کہ بس حق مہر کی طاقت ہے بندہ نہ دے اور قرآن. یہ ہے کہ حق مہر دیں اگر طاقت ہے, آپ قرآن یاد کرانا ویسے کر کروا دیں. اگر حق مہر نہیں ہے فائنل شکل پھر یہ کہ چلیں قرآن علم بھی حق مہر بن سکتا ہے. اسے کہتے ہیں ہبہ. قد علمنا ما فرضنا عليهم في ازواجهم. قد علمنا يقينا ہمیں معلوم ہے, ہم جانتے ہیں وہ جو ہم نے فرض کیا ان پر ان کی بیویوں کے بارے میں حق مہر, یعنی ہمیں معلوم ہے. عام انسان عام مومن جو حق مہر ادا کرتے ہیں ترتیب ہوتی ہے. وما ملكت ايمانهم, جن کے مالک ہیں, جن کے نان نفقے کے وہ مالک ہیں, جن کے مالک ہیں ان کے دائیں ہاتھ, یعنی دائیں ہاتھ ان کے مالک ہیں, غلام لونڈیوں کے خدشے وغیرہ سب یہی کر ان کے لیے بھی ہیں. لکی لا یکون علیک حرج, تاکہ آپ پر کوئی تنگی نہ ہو, اس لیے آپ کو اجازت دی کہ کوئی تنگی آپ کو نہ ہو. وکان اللہ غفور الرحیم. انعام انسانوں سے ہٹ کر نبی اسلام کی روٹی, ایک تو چار سے زیادہ نکاح اور پھر یہ ہبہ کی شکل, پھر جیسے حق میں ولی شریع باقی عورتوں میں ہوتے تھے نبی اسلام کے لیے بھی نہیں تھے. تو وکان اللہ, تاکہ تنگی نہ ہو, وکان اللہ غفور الرحیم, اللہ رب العالمین بہت زیادہ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. صحیح بخاری کی 47-88 نمبر حدیث عائشہ فرماتی ہے جو آیت آ رہی ہے ترجی من تشاء منہن و تؤلیک من تشاء, اس کے بارے میں جو بھی نازل ہوئی آیت ان شاء اللہ ہم پڑھیں گے. عائشہ نے فرمایا کہ ما ارى ربك الا يسارع في هواك, کہ میں آپ کے رب کو دیکھتی ہوں کہ وہ آپ کی خواہشات کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں. صدق کی خواہشات کا اللہ نے بہت زیادہ خیال رکھا. ومن ابتغیت ممن عزلت ترجی من تشاء منهن, ترجی آپ مؤخر کر سکتے ہیں, من تشاء منهن جس میں چاہیں, جو ان میں سے آپ چاہیں جسے مؤخر کرنا چاہیں مؤخر کر سکتے ہیں, یعنی جو آپ چاہیں. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے یہ بھی اختیار دیا تھا, مفسرین نے لکھا کہ اگر وہ عورتوں کی باری نہ لگائے نا تو جس طرح مرضی ان کی ہو وہ کر سکتے ہیں, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے باوجود بہت خیال رکھا اس چیز کا, حتیٰ کہ مرض الوفات میں بھی, بیماریوں کے سخت بیماری میں بھی ان باریوں کا خیال رکھا انہوں نے. آخر میں آپ دیکھ لیں کہ کل میں کہاؤں گا, کل میں کہاؤں گا, یعنی وہاں بھی اصل میں چاہ رہے ہیں عائشہ کے پاس جائیں لیکن اجازت کے بغیر نہیں. پھر عورتیں سمجھ گئیں, انہوں نے کہا کہ آپ جہاں رہنا چاہیں آپ کو اجازت, پھر عائشہ کے حجرے میں رہیں. وہ تو ویلے کا من تشاء, جسے جگہ لیں اپنے پاس, یہ بھی آپ کی مرضی ہے, جس کے پاس رہنا چاہیں آپ کو اختیار ہے. وہ من ابتغیت ممن عزلت, اور جسے آپ طلب کریں ان میں سے جو آپ جن سے آپ جدا ہو چکے ہیں, فلا جناح علیک, آپ پر کوئی گناہ نہیں. یعنی بعض کی باریاں موقوف کر دی, جیسے سودا رضی اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے خود ہی کہا تھا کہ بس آپ, تو جن کو آپ نے مؤخر کر دیا, لیٹ کر دیا, جدا کر دیا, اگر دوبارہ جانا چاہیں وہ بھی آپ کو اختیار ہے. چھوٹی چھوٹی باتیں بظاہر کہ اللہ اجازت دے رہے ہیں بیان کر رہے ہیں اپنے نبی کو, وہی بات ہے عائشہ والی کہ اللہ بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں. فلا جناح علیک, تو کوئی گناہ نہیں آپ پر. ذالک ادنا تقر عینہن, اللہ فرماتے ہیں ذالک ادنا, یہ زیادہ لائق اور قریب ہیں, تقر عینہن کہ ٹھنڈی ہوں گی, عینہن تو ان کی آنکھیں, ان کی آنکھیں اس سے ٹھنڈی ہوں گی. خصوصاً دیکھیں نا, ایک طرف اللہ کے نبی کو اللہ نے کہہ دیا کہ آپ کو اختیار ہیں یہ کریں یا نہ کریں. اب نبی علیہ السلام اگر کریں گے نا تو عورت اس کو نبی علیہ السلام کا احسان مانے گی اپنے اوپر. دیکھیں عورت تو اس لیے, یا عورت دیں آپ جو بھی ہو, جب بندہ ایک چیز کو اپنا حق جانتا ہو نا تو پھر اس کے اندر معمولی اونچ نیچوں پھر ناراضگیاں, غصے, لڑائیاں سب. جب یہ جانے کہ میرا حق نہیں ہے, مجھے فالتو یہ دے رہا ہے سواب, پھر ایک ٹک, پھر ایک ٹکا بھی آپ دیں گے تو وہ خوش ہوگا اس سے. تقرائیوں, یہ زیادہ آنکھیں جو ہیں وہ ٹھنڈی رہیں گی, اگر معمولی بھی آپ کچھ کریں گے پھر راضی رہیں گے. ولا یہ حزن, اور غمگین بھی نہ, غمگین نہیں ہوگی, اللہ نے اجازت دی اسے, اللہ کرے کوئی اس پر اعتراض نہیں.
ويرزقنا بما اعطيتهن كلهن، وراضي هوں گی اس پر جو آپ کو دے دیں، تمام کے تمام جو بھی آپ دیں اس پر یہ راضی ہوں گی. والله يعلم ما في قلوبكم، اللہ رب العالمین جانتا ہے ان چیزوں کو جو تمہارے دلوں میں ہے. وكان الله عليما حكيما، اللہ رب العالمین بہت زیادہ جاننے والا، علیما بہت زیادہ جانتا ہے. اس نے جو کچھ کیا ہے، کچھ چیزوں کی اجازت دی، کچھ کی نہ کی، نبی علیہ السلام کے لیے خاص معاملات مقرر کر دیے، اللہ حکمت نے جانتا ہے اس کی. علیم اور حلیمہ بردبار ہیں اور صابر ہستی ہیں، رب تعالیٰ کی رب تعالیٰ کا صبر اس کا حلم بے مثال ہر لحاظ. لا يحل لك النساء من بعد ولا تبدل بهن، اب تک کچھ ایسے قوانین تھے جن سے بظاہر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں تھوڑی کہیں کہ تھوڑی لو ہوتی ہیں، ان پر تھوڑا سا اعتراض وغیرہ وغیرہ، ان کی تھوڑی پکڑ یا ان کی تھوڑی ڈانٹ اس طرح کی، اب جو بات آئے گی یہ دراصل ان کی حوصلہ افزائی ہے. لا يحل لك النساء، حلال نہیں آپ کے لیے عورتیں من بعد، اس کے بعد یہاں پھر آ کر نبی علیہ السلام پر پابندی کے بس جو 8-9 ہو گئی ہیں اس کے بعد اور نہیں کرنا. اسی طرح ولا تبدل بهن من ازواج، اور نہ آپ تبدیل کر سکتے ہیں ان کے بدلے بیویاں، یعنی ایک کو طلاق دیں، یعنی نہ یہ کہ مزید نکاح ہو، نہ کہ ان میں سے کسی کو طلاق ہو، اور دوسرا ولا تبدل بهن من ازواج، ولو اعجبك حسنهن، اگر یہ تعجب ڈالے، تعجب میں ڈالیں، اچھا لگے آپ کو ان کا حسن، اگر حسن ایک اچھی عورت بھی ہے تو اس سے بھی آپ نکاح نہیں کر سکتے. الا مالکت یمین، ہاں جس کے مالک ہوں آپ کے دائیں ہاتھ، لونڈیوں سے ہو سکتی ہے. وکان اللہ علی کل شیء رقیبا، اور ہے اللہ رب العالمین ہر چیز پر نگہبان، اور تعالیٰ کی نگہبانی ہر چیز پر اب کامل اور کمپلیٹ ہے. یا ایھا الذین، اللہ کی نگرانی ہے مستقل، یہ جو اللہ کر رہے ہیں اللہ کی نگرانی میں ہو رہا ہے، جو انسان جو کرے گا اللہ کی نگرانی میں رہے گا، اللہ دیکھ رہیں گے. وکان اللہ علی کل شیء رقیب، خاص طور پر رب تعالیٰ اپنے نبی کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں، جو کچھ ہو رہا ہے رب تعالیٰ ہی کروا رہے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا، والوں کو جو ایمان لائے ہو، لا تدخلوا بیوت النبی، تم داخل نہ ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کو. اس آیت کا پس منظر ذرا شان نزول سمجھیے، بات تھوڑی آسان ہو جائے گی. بخاری 47-92 نمبر حدیث، انس فرماتے ہیں کہ اس آیت کو میں سب سے زیادہ جانتا ہوں، آیت الحجاب والی. ہوا یہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زینب سے شادی کی، اور روایتیں بتاتی ہیں کہ بڑا ولیمہ کروایا، جو اس سے پہلے کسی بیوی کو اتنا نہیں تھا، حتیٰ کہ ایک مینڈا ربیڑ کسی وقی اس میں، یہ بڑا ولیمہ تھا ان کا. تو لوگ آئے، کھایا وغیرہ وغیرہ، پھر اس کے بعد جیسے انسانوں کی عادت ہوتی ہے تھوڑی گپیں لگنے لگ گئیں اور مجلسیں وغیرہ، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے کام میں معاملات ہیں، آئے پوچھا کہ لوگ ہیں بیٹھے ہیں، واپس چلے گئے. ایک دو دفعہ اس طرح ہوا، تو اس پر پھر اللہ نے آیت نازل کی کہ نہیں بس جب جاؤ، دیکھیں ہر بندے کا خیال رکھا جاتا ہے، خاص طور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوری عمر کی تربیت کے لیے، ان کی زندگی بہت ٹف ہے، 23 سال ہے، اور اس کے اندر پورے عالم کو کور کرنا ہے، بہت بڑی چیز ہے یہ نا، 23 سال اپنے گھر کو ہم نہیں سیدھا کر سکتے. تو اس لیے اب ان کا خیال بہت رکھنا ضروری ہے کہ کوئی گھڑی فالتو نہ جائے، کوئی ٹائم ضائع نہ ہو. یہ پھر ہر انسان کو ہر بندے کا خیال رکھنا چاہیے. لوگوں کی پھر عجیب سی سوچ ہوتی ہے کہ میسج آپ کو کر دیں گے اور کوئی جواب چاہیے ہوگا واٹس ایپ کا، اب ان کو نہیں پتہ کہ بندے کے معاملات کیا ہیں، اگر آپ جواب نہ دیں پھر تو ناراض ہوں گی، اور آپ لیٹ دیں تو بس اس کو تکبر کا بھی نام دیں گے، اس کو کچھ اور بھی سمجھیں گے، بڑی بڑی چیزیں ہو جائیں گی، اور خود نہیں پتہ، نہیں پتہ ہوتا کہ ضروری تو نہیں کہ جو آپ کی عادت ہو اس کی بھی ہو، ضروریات ہو سکتی ہیں، معاملات ہو سکتے ہیں، مجبوریاں ہو سکتی ہیں، پتہ نہ ہو یہ بھی ہو سکتا ہے، چیزیں ہو سکتی ہیں، تو اس لیے خیال رکھنا ضروری ہوتا ہے. خاص طور پر ہمیں خیال رکھنا ہوگا اپنے اہل علم اور بڑے علماء اور اکابرین کا، یہ بعض اوقات ہمیں بدگمانی آتی ہیں، اپنا الو سیدھا کرتے ہیں، دوسروں کا خیال نہیں ہوتا ہمیں کہ ان کی کیا حالات اور کیا زندگی ہے. یا ایھا الذین، تو وہ بات یہاں آ رہی ہے، یا ایھا الذین آمنوا، والوں کو جو ایمان لائے ہو، لا تدخلوا بیوت النبی، تم نہ داخل ہونا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھروں میں، الا ان یؤذن لکم، الا کہ تمہیں اجازت دے دی جائے، ایک تو داخلے کے بغیر، پیچھے کہاں ہے ازواج امہات، ہوں ان کی بیویاں آپ کی مائیں ہیں، لیکن اس کا معنی یہ نہیں کہ پردہ نہ ہو، پردہ ہوگا. یعنی یہاں دیکھ لیں، نبی اسلام کی ازواج کو ماں کہہ دیا، لیکن کہہ دینے سے پردہ ختم نہیں ہو گئے، شرعی احکام پھر بھی برقرار ہے. تو بیٹے کے ساتھ جو منہ بیٹھا ہو وہاں بھی یہ چیز ہونی چاہیے.
بیٹا بن نہیں جائے گا وہ، تو اجازت کے بغیر نہ داخل ہو نہ تدخلوا بیوت النبی الا یؤذن لکم، الا کہ تم اجازت دے دی جائے، الا طعام، ایسا کھانے کی طرف کوئی دعوت ہے، کوئی ایسی اور چیز ہے، الا طعام غیر ناظرین، غیر کہ تم انتظار کرنے والے ہیں اس کے پکنے کا، بھی پیاری بات، ٹھیک ہے دعوت دے دی ہے، لیکن دعوت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دعوت مجھے ملی ہے دو دن پہلے جا کے بیٹھ جائے بند، یا تین گھنٹے چار گھنٹے پہلے وہاں بیٹھے، یعنی قرآن نے کوئی چیز نہیں چھوڑی، غیر ناظرین انعام، کہ تم انتظار نہ کرنے والے اس کے پکنے کا، یعنی بالکل عین ٹائم ہو چیز تیار ہو جائیں کھائے نکل جائیں، نہ کہ پہلے پہلے، غیر ناظرین انعام، ولكن اذا دعيتم، لیکن جب تمہیں دعوت دی جائے اس وقت آنا ہے، پھر فادخلوا، پھر داخل ہونا، فاذا طعمتم، پھر کھا کے بیٹھ نہیں آنا، فاذا طعمتم، جب تم کھا لو، فانتشروا، پھر منتشر ہو جاؤ، چلے جاؤ، بس انتشار کہہ دیا نا، چونکہ لوگ مشترکہ بیٹھے ہوتے ہیں، کہا کہ اب پھیل جاؤ، انتشر ہو جاؤ، ولا مستانسین لحدیث، اور نہ انس اور محبت کرنے والے ہوں باتوں سے، یعنی گپ شپ سے پھر محبتیں نہ ہوں، وہاں جی بس کافی عرصے بعد فلانے سے ملاقات ہوئی ہے اور اپنا دل ٹھنڈا کرنا ہے، اس کا بھی خیال رکھیں، اس کا گھر ہے نا، اس کی ذریعہ، پھر نبی شام جیسا بندہ، اور پھر وہ ہماری طرح اس زمانے کی فراوانیاں بھی نہیں تھی کہ ایک گھر کے اندر بیوی ایک کرنی ہے اور کمرے پانچ بنانے، اور ان کا کیا تھا کہ نو بیویاں اور نو کمرے، یہ زندگی تھی، اور کمرہ کیا، یعنی یہ چیز سوچنے کی ہے، بعض اوقات میں خود بھی سوچتا ہوں، سوچنی چاہیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنے عالی اور کیا سردار سب کچھ، اور کمرے کی یہ حالت ہے کہ تہجد کی جگہ نہیں ہے، نماز پڑھنے کی جگہ نہیں ہے، سجدہ کرتے ہیں، حدیثیں بتاتی ہیں، عائشہ لیٹی ہیں، پاؤں ہیں ان کے، انہیں دباتے ہیں، چمڑی کاٹتے ہیں تو وہ اپنے پاؤں کلوز کرتی ہے، وہاں پر ہم سجدہ کرتے ہیں، یہ کوئی کھیل تماشا نہیں تھا، بلکہ جگہ نہیں تھی ان کے پاس، اتنا چھوٹا کمرہ، یعنی آپ کہہ سکتے ہیں اس زمانے کے واش روم میں اتنی جگہ یہ ہوگی، بلکہ ہمارے واش روم ٹھیک ٹھاک دو بندے سو سکتے ہیں بہترین، یعنی یہ حالت، اور ان کی یہ غربت کی زندگی ہے، اور پھر اگر لوگ آ گئے ہیں پروگرام میں تو کہاں بیٹھیں، کیونکہ ایسے مستقل بیٹھے تو ان کے زمانے میں اس طرح کی چیزیں نہیں تھی، ایسے اور معاملات نہیں تھے، تو تکلیف تھی، فَإِذَا طُعِمْتُمْ فَانْتَشِرُوا وَلَا مُسْتَأْنِسِينَ لِحَدِيثٍ، جو جتنا بڑا عاشق ہے اسی قدر اس کا بڑا گھر ہوگا، اور اسی قدر اس کے خرچے بھی زیادہ ہوں گے عاشق رسول کی، یہ محبت کا تقاضا نہیں، ان هذا لفی القياس بديع ان المحب لمن يحب مطيعه، یہ بڑا عجیب قیاس کہ اطاعت نہ ہو اور قیاس اور محبت کے دعوے ہوں، یہ نہیں ہو سکتا، بلکہ جس سے محبت ہوتی ہے شاعر کہتا ہے اس کی تابع داریاں کی جاتی ہیں، اس کی ادائیں اچھی لگتی ہیں، اداؤں کی تابع داریاں ہوتی ہیں، وہ خوراک اچھی لگنے لگتی ہے جو محبوب کو اچھی لگتی ہے، یہ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، کئی دفعہ، ولا مستأنسین الحدیث، تم ان سے محبت نہ کرنے والے ہوں باتوں سے، گپ شپ کوئی محبت نہیں رکھنی، یہ پھر عام بھی ہے، فقط دنیاوی محبت اور دنیاوی باتوں کی محبت، مجلسیں یہ مومنوں کی صفت نہیں ہوتی، ولا مستأنسین حدیث والے ہوتے ہیں، وہ دینی باتوں سے بڑی محبت رکھتے ہیں، لمبی لمبی مجلسیں ان کی ہو جاتی ہیں، لیکن صرف گپ شپ، پیش نبی اس بیان کی تھی کہ بندہ حسد کرے گا اس مجلس پر جس میں اللہ کا ذکر وہ نہیں کر سکا، ان ذلکم کان، پھر ہماری مجلسیں ہوتی بھی قسم اور دسم اور گالی گلوز اور گپ شپ اور ہنسی مذاق کھیل تماشا اس طرح کی ہوتی، ان ذلکم کان یؤذی النبی، بے شک یہ چیز تکلیف دیتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، اس کام سے نبی اسلام کو تکلیف ہوتی ہے، فیصلہ یہ میں ان کو، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم شرمیلے تھے، وہ منہ پھٹ اسی طرح بے ادب بے احترام سے نہیں تھے، حیا کیا کرتے تھے، فیصلہ ہی میں کو سے حیا کرتے ہیں ان کو، یہ اگرچہ برا کر رہے ہیں غلطی یہ ہو رہی ہیں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کہہ سکتے کہ آپ چلے جائیں، فیصلہ ہی میں کو وہ حیا کرتے ہیں، یہ مومن کی صفت ہوتی ہے، الحلا ولا یاتی الا بخیر، نبی اسلام فرماتے ہیں حیا خیر ہی لاتا ہے، فیصلہ ہی میں کو، نبی اسلام مہمان نواز بھی تو تھے نا، واللہ ولا یستحی من الحق، لیکن اللہ رب العالمین پھر حق بیان کرنے سے حیا نہیں کرتے، جو غلط ہے اسے کہہ دیتے ہیں کہ یہ غلط ہے، اس لیے اللہ نے بیان کر دیا، وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا،
جب تم ان سے مانگو یعنی میرے اسلام کی بیویوں سے متاع کوئی فائدے کی چیز فسلو نہ تم سے مانگو میں ہمارا حجاب پردے کے پیچھے کچھ چیز لینی دینی ہو حتیٰ کہ بعد کے زمانے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں سے تعلیم حاصل کی جاتی تھی حضرت عائشہ وغیرہ پردے کے پیچھے ہی تعلیم صحابہ آتے تھے سوالات پوچھنے کے لیے تو پردے کے پیچھے ہی باتیں ہوتی تھیں فسلو نہ میں ہمارا حجاب یہ قرآن کا حکم تھا ذالکم اطہر لقلوبکم وقلوبہن یہ چیز زیادہ پاک کرنے والی ہے ان کے دلوں کو مومنوں کے دل بھی صاف رہیں گے مردوں کے بھی صاف رہیں گے اور قلوبہن اور عورتوں کے بھی صاف رہیں گے ازواج المطہرات کے بھی دل زیادہ اس طرح صاف رہیں گے اور صحابہ کرام کے بھی رہیں گے پردے میں صفائی ہے پردے میں صفائی ہے بے پردگی میں گندگیاں یہ آتی ہیں ضرور آتی ہیں انسان ہے کمزور ہے باتیں اچھی لگ جائیں گی یا شکل و صورت کی طرف میلان پیدا ہو جائے گا اگر انبیاء اپنی صفائیاں خود نہیں پیش کرتے ہیں وما عبر النفس النفس الامارت بسوء الا ما رحم ربی اپنے پر بدگمانیاں کرتے ہیں کہ ہم نہیں بچ سکتے اگر اللہ نہ بچائے تو عام مومنوں کو یعنی صحابہ اور فی عام مومن یہ تو بات کریں ذالکم اطہر لقلوبکم وقلوبہن وما کان لکم ان تؤذوا رسول اللہ تمہارے لیے جائز اور لائق نہیں ہے کہ تم ایذا دو تکلیف دو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ایک شکل تھی ایذا کی جو پیچھے گزر چکی اور عام ایذا بھی مومن نہیں دے گا مسلمان نہیں دے گا انسان نہیں دے گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ولا تنكحوا ازواجه اور نہیں تم نکاح کر سکتے ہو ان کی بیویوں سے من بعد ہی نبی اسلام کے بعد بھی ابدا کبھی بھی یعنی صرف نہیں کہ عدت کے وقت ابدا کبھی بھی ان سے نکاح نہیں ہو سکتا کسی بھی شکل میں ان ذلکم کان عند اللہ یعنی نبی اسلام کی عزت ایک زمانے کا ولی بھی اگر فوت ہو اس کی بیوی سے نکاح بالکل جائز ہے اور جو مرضی ہو لیکن نبی اسلام کی یہ بہت زیادہ عزت ہے کہ آپ کی عزت کو آپ کے بعد کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا اِنَّ ذَلِكُمْ كَانَ عِنْدَ اللَّهِ عَظِيمًا اللہ کے ہاں بہت بڑی چیز ہے کہ ان کی عورتوں سے بیویوں سے نکاح اِن تُبْدُوا شَيْئًا اَوْ تُخْفُوهُ اِن تُبْدُوا شَيْئًا اگر تم ظاہر کرو کوئی چیز اَوْ تُخْفُوا یا چھپاؤ فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا تو اللہ رب العالمین سے خوب جانتے ہیں جیسے ہم نے بات کی تھی کہ بعض کا ارادہ بنا تھا ازواج مطہرات سے بعد میں ہم شادیاں کریں گے تو اللہ کو ظاہر کرو چھپاؤ وَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا اسی طرح چونکہ پردے اور دینداری اور عافیت عفت اور پاک دامنی کی باتیں ہو رہی ہیں نا تو جو دل میں آئے جو ظاہر ہو اللہ سب جانتے ہیں لَا جُنَاحَ عَلَيْهِنَّ فِي آبَائِهِنَّ اب عورتوں سے کہہ دیے کہ آپ پردہ کریں گے ضرور ازواج مطہرات سے کہا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے جن سے پردہ نہیں ہے ان سے بھی پردہ ہوگا اس لیے فرمایا لا جناح علینا پر کوئی گناہ نہیں ان ازواج مطہرات پر فی آبائہن ان کے آبا و اجداد یعنی اگر اسے وہ آئیں اور باتیں کریں یا ملیں تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہے ولا ابنائہن نہ ان کے بیٹے ان سے بھی پردہ ضروری نہیں ہے بیٹا پوتا وغیرہ ولا اخوانہن نہ ان کے جو بھائی ہیں ان سے بھی پردہ نہیں ولا ابنائہن اخوانہن نہ بھائیوں کے بیٹے یعنی بھتیجے ان سے بھی نہیں ولا ابنا خواتین نہ بہنوں کے بیٹے سے ان سے بھی نکاح پردہ نہیں بیٹیوں سے بلا ادا نہیں ہے ان کو تو ذکر ہی نہیں کیا ضرورت ہی نہیں تھی ولا نسائن نہ مسلمان پاک دامنا عفت رکھنے والی عورتوں سے بھی پردہ نہیں ہے سمجھ آئی جو نسائن نہ ہو فاسق فاجر ہوں فتنہ باز عورتیں ہوں کافروں کی ہوں مسائل پیدا کر سکتی ہوں ان سے بڑی عورت ہے بچنا ہوگا اس پاک دامنا عورت کو ایک ہزار مشکل بنا سکتی ہیں تہمتیں لگا سکتی ہیں غیبتیں کر سکتی ہیں دین خراب کر سکتی ہیں وغیرہ وغیرہ کسی کو کچھ کہہ سکتی ہیں یہاں چیزیں دیکھی اور وہاں جا کر بیان کر دی ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا کسی اور فاسق فاجر سے تذکرہ کر کے معاملات بنا سکتی ہیں تو اس لیے بھلے وہ عورت ہے لیکن جو پاک دامنہ نہیں ہے اس سے بچنے میں ہی خیر ہوگی ولا نساء اہل نہ ہونی چاہیے اپنی جیسی ہو ولا ما ملکت ایمانہن یہاں بڑے عجیب واقعات یاد آ رہے ہیں لیکن ٹائم نہیں ہے بیان کرنے ولا ما ملکت ایمانہن نہ وہ جن کے مالک ہیں تمہارے دائیں ہاتھ واتقین اللہ یعنی غلام اور لونڈی اس میں دونوں داخل ہے صحیح راجع قول کے مطابق لونڈی سے تو ہے ہی نہیں غلام سے بھی پردہ نہیں ہے واتقین اللہ ڈری اللہ رب العالمین سے ٹھیک ہے پردہ نہیں ہے بعض اللہ رب العالمین نے بعض رشتوں سے پردے کا نہیں کہا نا کہ نہیں کرنا ان سے لیکن انسان میں اگر تقوی نہ ہو تو وہاں بھی گڑبڑ ہو سکتی اس لیے کہا واتقین اللہ اللہ کا تقوی وہاں بھی چاہیے ہوگا واتقین اللہ اس معاشرے میں کیا ہم نہیں سنتے کیا نہیں اور محرمات
کی تمیز بھی ختم ہوتی جا رہی ہے. تو وہ تقین اللہ تقوی پھر حال ہے. دیکھیں جن سے بہت خطرہ تھا, بڑی پیاری بات قرآن نے یہاں کی اور سمجھائی ہے, جن سے فساد کا زیادہ خطرہ تھا یا ہو سکتا تھا وہاں اللہ نے پابندی لگا دی کہ پردہ ہوگا, اور جن سے تھوڑا بہت خطرہ یا کم چانسز ہو سکتے ہیں یا ایک آدھا بندہ ہو سکتا ہے وہاں تقوی کا حوالہ دے دیا کہ یہاں پر اللہ سے خود ڈریں گے, وہاں یہ کرنا اور یہاں یہ کرنا, اگرچہ وہاں بھی یہ بھی تقوی وہاں بھی چاہیے ہوگا لیکن خاص طور پر یہاں. واتقین اللہ, جب تقوی نہیں رہے گا تو پھر تو بیوی اور بیٹی میں بھی تقسیم ختم ہو جائے گی نفرت. ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا, وجزاک اللہ رب العالمین, ہر چیز پر گواہ ہے, شہید ہے, حاضر, ہر چیز پر رب تعالیٰ کی نظر ہے. پہلی پہلی تقسیم جو اللہ نے کیا ہر چیز اللہ کو نظر آتی ہے, اسی طرح پھر اللہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے, جو بھی گڑبڑ کرے گا, خرابیاں کرے گا پردے کے حوالے سے, تعلق وغیرہ کے حوالے سے, اللہ کو سب کچھ نظر آ رہا ہے, مطلب ڈرنا چاہیے. اس لیے پہلے کیا دیتے ہیں, متقین اللہ, ڈرو اللہ سے, اللہ دیکھ رہا ہے تمہیں. ان اللہ و ملائکتہ, بے شک اللہ رب العالمین اس کے فرشتے, یصلون علی النبی, یصلون, بات ہم کر چکے ہیں, اللہ کے اللہ اور رسول اللہ اور اس کے فرشتے صلات بھیجتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر, یہ ہو گیا معنی. پھر اللہ کی صلات یہ الگ ہو گئی, ملائکہ کی یہ الگ, یصلون, اللہ کی صلات حمد و ثنا, تعریف کرنا کسی انسان کی اور رحمتیں عطا کرنا, رحمت کرنا, اور فرشتوں کا صلات ان کے لیے دعائیں کرنا وغیرہ وغیرہ, مغفرت کی. نبی السلام کی یصلون علی النبی, صحیح بخاری کی 63-57 نمبر حدیث, صحابہ نے کہا اللہ کے رسول یہ جو سلام ہے یہ تو ہمیں پتہ ہے کہ کیسے کہنا ہے آپ کو, فکیف نصلی علیہ کا یہ صلات کیسے بھیجیں آپ پر. تو نے پھر درود ابراہیمی سکھایا, اللہ مسکول و اللہ مسلی علی محمد و علی محمد الی آخری, کہ یہ پڑھو, یہ درود ہے مجھ پر. یا ایھا الذین آمنوا, جو ایمان لائے صلوا علیہ, درود بھیجو پڑھو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر, وسلم و تسلیمہ, اور سلام بھیجو, خوب سلام بھیجنا ہے. بھیجنا فرماتے ہیں جو آدمی اس پر ایک دفعہ درود بھیجے گا صلی اللہ علیہ عشرہ, اللہ 10 مرتبہ بھیجیں گے اس پر رحمتیں اپنی. اور یہ پھر ضروری چیز ہے, جب بھی نبی السلام کا نام بندہ سنے گا, عام حالت میں درود بھیجنا ضروری ہے لیکن جب اللہ کے رسول کا نام سنو تو پھر صلی اللہ علیہ وسلم درود کے بھیجنا, صلاۃ و سلام, یہ بہت ضروری ہے. مسلم احمد کی 74-51 نمبر حدیث, مشہور حدیث آپ نے سنی ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اشارہ فرماتے ہیں, نبی السلام نے اشارہ فرمایا کہ تین آدمی ہلاک اور تباہ ہوئے, ان میں سے یہ ہے کہ جس کے سامنے میرا نام لیا جائے اور وہ درود نہ پڑھے مجھ پر, اسی طرح جس کی زندگی میں رمضان آئے اور اس کی بخشش نہ ہو سکے. تو یہ بھی ہمارے لیے موقع ہے, اللہ سے بخششیں مانگنی چاہیے, آخری عشرہ ہے, رب کی طرف متوجہ ہونے کی شدید ضرورت ہے کہ پتہ نہیں رمضان بخششوں والا گزرا یا نہیں ہمارا, اللہ جانتا ہے. اسی طرح جس نے اپنے والدین پائے بزرگی میں ان کی خدمت حاصل کر, ان کی خدمت کر کے وہ جنت نہ جا سکا, تو ان پر بھی یہ ہے, وہ بھی اللہ کو تباہ ہو. ان الذين يدعون الله ورسوله, بے شک وہ لوگ جو تکلیف دیتے ہیں اللہ اور رسول کو, اس صورت کا موضوع بہت بڑا رسول اللہ ہے نا, بے شک وہ لوگ جو تکلیف دیتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور اللہ کو, لعنهم الله في الدنيا والآخرة, اللہ نے ان پر لعنتیں برسائی ہیں دنیا اور آخرت میں, لعنتیں کرے گا, وعد لهم عذاب مہین, ان کے لیے عذاب مہین بھی ہے, رسوا کرنے والا عذاب, یہ رسوا ہوں گے, بندہ رسوا ہوگا دنیا آخرت میں ہوگا, عذابوں میں گرفتار ہوگا یہ بندہ, یہ اللہ کا وعدہ ہے. کے خلاف کھولے گا, اللہ والوں کے خلاف کھولے گا, انجام اس کا اچھا نہیں ہو سکتا. والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات, اور وہ لوگ جو تکلیف دیتے ہیں مؤمن مردوں کو, اسی طرح مؤمنہ عورتوں کو, بغیر مکتسبو, بغیر کسی گناہ جو انہوں نے کیا, جو بغیر کسی عمل کے جو انہوں نے کمایا, نہیں کوئی گناہ نہیں, ایک تو یہ کہ گناہ ہوا ہے اس کی حد لگ رہی ہے اور چیزیں سزائیں مل رہی ہیں, لیکن یہ بغیر مکتسبو, کوئی گناہ خطرہ ایسا ہوتا نہیں ہے اور خواہ مخواہ تکلیف دے رہا ہے. فقد احتم البہتان و اسم مبینہ, یقین انہوں نے اٹھایا بہتان و اسم مبینہ اور ظاہری گناہ اپنے اوپر لاد لیا, اور یحملن اثقالا و اثقالا و اثقالا, لادیں گے. تو فقد احتم البہتان و اسم مبینہ, چونکہ مومنوں کو تکلیف ہے, اللہ نے یہاں کہا کہ مومنوں کو اگر تکلیف دی گئی ہے نا بغیر کسی وجہ کے, تو یہ بہتان ہے, یہ بہتان, چونکہ اس کو بیچارہ بے گناہ ہوگا, گناہ گار ثابت کیا ہے,
اکثر ہوتا ہی ہے کہ مومن آدمی کا کوئی گناہ ہوتا نہیں ہے, اسے اگر مارا جائے گا بدنام کر کے مارا جائے گا, مارا جائے گا کوئی برا لقب دے کر, شدت پسند یا فلانا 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 گستاخ رسول ہے, چیزیں بنائی جاتی ہیں, یعنی بہتان باندھ کے اکثر مارا جاتا ہے. اس لیے بہتان واسم مبینہ اور واضح گناہ ہوگا. تو یہاں اللہ اور رسول کو تکلیف اور ساتھ مومنوں کو تکلیف یہ بیان کر دی ہے. اسی طرح جس طرح اللہ اور رسول کی محبت چاہیے, اسی طرح رسول مومنوں اور ایمان والوں کی بھی چاہیے. جس طرح اللہ اور رسول کو تکلیف نہیں دینی, اسی طرح مومنوں کو بھی نہیں دینی. اللہ ان سے انتقام لے گا. سورہ براء کہتے, سورہ بروج کہتی ہے, یا ایھا النبی قل لازواجک, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قل لازواجک. اب پھر سے پہلے کچھ احکامات مردوں وغیرہ وغیرہ کو, اب پھر عورتوں کچھ احکام. یا ایھا النبی, یہاں حجاب کا مسئلہ بھی بیان ہے. یا ایھا النبی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم قل لازواجک, کہی اپنی بیویوں سے و بناتک اور اپنی بیٹیوں سے, و نساء المؤمنین اور عام مؤمنوں کی بھی عورتوں سے, ان سے کہیے, یدنینا, کہ وہ نزدیک کیا کریں, لٹکایا کریں, علیہن, اپنے اوپر, من جلابی بہن, اپنی چادریں. یعنی ایک تو اندر کا لباس ہے نا, ایک اوپر بڑی اوڑھنی اور چادر. ذالک ادنی یعرف, یہ زیادہ قریب ہے کہ وہ پہچان لی جائیں گی کہ یہ جو ہیں پردہ دار نیک خاتون. یہی ہے نا, عورت اگر کوئی جراثیم نظر آئے تو فاسق فاجر وغیرہ وغیرہ پیچھا کریں گے. اگر ایسی کوئی چیزیں نہیں نظر آتی تو پیچھا بھی نہیں کرتا, باتیں بھی نہیں کرے گا, ایسے اور مسائل نہیں ہوں گے. تو یہ پہچان لی جائیں گی نہیں. یہ چیز یہ بتاتی ہے کہ انسان کا حلیہ ہی دیندار ہونا چاہیے, لباس ہی بتائے کہ یہ بندہ شریف ہے, یہ بندہ بڑا شریف ہو تو یہ اس کی عزت و وقار کے خلاف ہے. یہ غلط ترجمانی وہ اندر کی بار کر رہا ہے. وہ لباس و تقوی انسان کو پہننا ہو, لباس و تقوی ذالک خیر ہے نا. لباس و تقوی مرد کے لیے ہے, مومن کے لیے. اس کا حلیہ بتایا کہ یہ بندہ تکلیف دینے والا نہیں ہے. یہ حلیہ بارونق چہرہ اس کا بتا رہا ہے کہ یہ دیندار ہے, تکلیفوں سے محفوظ ہے. ظاہر ہے پھر تب یہ کہ جب اس کی شکل بھی اسلامی شکل ہو اور اس کا لباس بھی پھر اسلامی لباس ہو, بالکل ادب اور حیا کا لباس ہو, اعضاء کو کمپلیٹلی وہ ڈھانپنے والا لباس ہو, اور ایسا تنگ نہ ہو کہ ہر عضو اس کے اندر نظر آنے والا ہو. یہ سب لیکن چونکہ یہ گناہ معاشرے میں اتنا عام ہوگا کہ اسے معاشرہ گناہ سمجھتے ہی نہیں ہے, لیکن اللہ رسول کا تقاضا تو اپنی جگہ برقرار ہے نا. آگے بات آئے گی کہ اللہ کی سنتیں بدلتی نہیں ہیں. جو مطالبہ اللہ رب العالمین نے اسلام کے شروع میں انسانوں سے کیا تھا وہ قیامت کے آخری دن بھی ہوگا, بھلے اس زمانے میں ساری دنیا بگڑی کیوں نہ ہو. تو ایسا لباس, یہ اسی طرح پھر اگر عورت ہے تو اس کا لباس اتنا حیا اور پردے والا ہو کہ نظر آئے اس سے کہ یہ حیا دار عورت ہے, یہ دیندار عورت ہے, یہ بالکل ایک مذہبی قسم کی عورت ہے, اللہ اور رسول سے محبت کرنے والی عورت ہے, اور عام فاسق فاجر اس کی طرف دیکھ نہ سکے. خیال بھی نہ ہے, دیکھنا بعد میں ہوتا ہے, پہلے خیالات ذہن کے اندر آتے ہیں, پر ایک تصور قائم ہوتا ہے. ذالک ادنی یعرف, زیادہ قریب ہے کہ وہ پہچان لی جائے, فلا یؤذین, تکلیف نہ دی جائے. تکلیف باتیں کرنے کی, ایذا دینے کی, اشارہ کرنے کی, ایسی تمام طرح طرح کی تکلیفیں جو ہیں پھر نہیں دی جائیں گی, آوازیں کسنے کی وغیرہ وغیرہ. کان اللہ غفور, نظر بد نظری کی, یہ سب کو اٹھا کے نظر اٹھا کے نہیں دیکھے گا. وکان اللہ غفور الرحیم, ہے اللہ رب العالمین معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. لئن لم ينتهي المنافقون, اگر بعض نائے منافقین, والذین فی قلوبهم مرض, تو پچھلی آیت نے کہہ دی ہے نا کہ حیا کا لباس ہوگا, نظر آئے یہ نیک پردہ دار اچھی خاتون ہے. آپ معاشرے میں دیکھ رہے ہیں, جس عورت کا چہرہ ننگا ہو, چہرہ نہیں ننگا, بالکل کمپلیٹ ڈھانپا, کس کی طرف زیادہ دیکھا جائے گا؟ تو اس لیے چہرے کا پردہ یہ ضروری ہے, ہر لحاظ سے ضروری ہے. میں نے بات کی تھی, جنہوں نے اس کو ضروری نہیں بھی کہا نا, انہوں نے اتنی شرطیں لگائی ہیں 8-10 کہ, اور پھر اس سے کرنا ہی آسان رہ جاتا ہے بندے کے لیے, وہ بھی پھر بات ادھر ہی پہنچ آتی ہے, کرنے کی طرف ہی نکل آتی ہے کہ مطلب فتنہ نہ ہو, یہ نہ ہو, وہ نہ ہو, وہ تو پھر سب چیزیں ہوتی ہیں انسان کی. اگر چہرے میں پردہ فتنہ, مطلب اگر دکھانے میں, بالکل عقل مانتی کہ فتنہ ہے ہر لحاظ سے, انسانوں کی نظر جاتی سب سے پہلے چہرے پر ہے, اس کے بعد پھر آگے پیچھے بھی جائے گی انسانوں کی سوچ. تو اس لیے اگر اس کا پردہ نہ ہو تو کس چیز کا پردہ ہوگا؟ یدنین علیہن, ہاں ضروریات ہے بعض, اس کا استثناء آپ رکھ لیں, وہ شریعت نے بھی آسانیاں کی ہوتی ہیں.
يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما لئن لم ينتهي المنافقون اگر بعض نہ آئے منافقین یعنی تکلیف دینے سے اللہ نے منافق کہا ان لوگوں کو جب وہ بنا عورتوں کو تنگ کرتے ہیں نگاہیں اڑتی ہیں ایسے اور مسائل بناتے ہیں اور پھر عام منافق بھی اس کے اندر داخل اور اس پھر عام تکلیفیں بھی داخل وَلَئِن لَّمْ يَنْتَهِ الْمُنَافِقُونَ اگر بعض نہ آئے منافقین والذین فی قلوبهم مرض اور وہ لوگ جن کے دلوں میں بیماریاں ہیں والمرجفون جن کے دلوں میں بیماری یا خواہشات ہیں شبہات ایسی اور گندگی ہیں اگر یہ اور منافق بعض نہ آئے والمرجفون فی المدینہ اور اسی طرح جھوٹی افواہیں پھیلانے والے مدینہ میں طرح طرح کی خبریں چلا دی بغیر تحقیق کے لَنُغْرِيَنَّكَ بِهِمْ تو ہم ضرور یہ حدیث نے بھی کہا نا کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع صحیح مسلم کہ بندے کے جھوٹا ہونے کے لیے یہی کافی ہے کہ جو سنا آگے بیان کر دیا بغیر تحقیق کے بیان کر دیا اس میں یہ بھی داخل ہے اور جو میسج آیا فارورڈ کر دیا بغیر دیکھا کہ یہ ہے بھی یا نہیں لَنُغْرِيَنَّكَ بِهِمْ اگر یہ باز نہ آئیں تو ہم آپ کو آمادہ کریں گے یعنی ان کی جنگ پر آپ کو ابھاریں گے کہ اٹھیں ختم کریں ان کو یہاں سے نکالیں ثم لا يجاورون کا پھر آپ کے پڑوس میں نہیں رہیں گے الا قلیلا مگر بہت کم ہی عرصہ ان کو مہلت ہوگی اور پھر چھٹی ہوگی یہاں سے جو ماحول کو خراب کرنے والے لوگ ہیں ان کو باز آ جانا چاہیے اگر نہیں تو انہیں پھر نکالا جائے گا اس میں افواہیں جو پھیل رہے ہیں ان کو یہ بات ہے اسی طرح جو فساد کرتے ہوں لوفری رفنگیاں کرتے ہوں ایسے مسائل کھڑے کرتے ہوں اس علاقے میں رہنے کے لائق نہیں ہے یا یہ کہتی ہے ان کی تربیت ہوگی نہیں تو اگر ایک نظام ہو مضبوط چونکہ عوام تو یہ کر نہیں سکتی نا یہ اوپر کمانوں کو چاہیے ہوگا ایک مضبوط نظام ہو ایسے بندوں کی تربیت ہو اگر نہیں ہوتی تو جلا وطن کی جوان سے اس کو ہٹا دیا جائے جیل بھیج دی جائے اس کی تربیت وہاں بہترین ہو جائے گی کچھ عرصے کے لیے لا یجاورونک فیہا الا قلیلا تو وہ کہ یہ ان تمام سیٹ اپ جو اس وقت ہمارے معاشرے میں چل رہے ہیں بد نظریوں اور بدماشیوں اور آوازیں کسنے والے اور وغیرہ وغیرہ ان سب پر یہ رد کرتی ہے اس قسم کے لوگ جو ہیں رہنے کے لائق نہیں ہیں اس علاقے میں یا یہ کہتی ہے ماحول کو صاف کرنا نا اچھے سے اچھا کرنا اسی بنا پر پھر نبی صاحب کے زمانے میں برباد ہوئی بعض لوگ جلا وطن کیے گئے ہیں نکالے گئے ہیں ملعونین اینما سقفو ملعونین یہ لعنت زدہ ہے پر لعنت اللہ نے بھی کی ہے تو یہ نہ ہو کہ بندے کا اپنا بیٹا ہو کہ ملعون ہو ایسا اب اور میں بڑے حاجی صاحب ہوں اور بیٹا ملعون ہو پھر تربیت کے نہ ہونے کی وجہ سے ملعونین اور بیٹیاں بھی داخل ملعونین لعنت زدہ اینما سقفو جہاں کہیں بھی پائے جائیں اخذو پکڑے جائیں گے وقتلو تقتیلا خوب خوب قتل کیے جائیں گے یہ منافق اس قسم کے ہیں یہ بات ہے ٹھیک ہوگا نا ان کی یہ حالت ہوگی ہے نا بڑی سختی منافقین پر کی ہے وقتلوا تقتیلا سنت اللہ فی الذین خلوا من قبل یہ نئی بات نہیں ہے بلکہ اللہ کی سنت گزر چکی ہے ان سے پہلے لوگوں میں خلوا من قبل ورن تجد لسنت اللہ تبدیلا آپ ہرگز نہیں پائیں گے اللہ کی سنت کو بدلتا ہوا اللہ کی سنتیں بدلتی نہیں ہیں یہ پہلے بھی ہوتا رہا ہے اب بھی ہوگا یہ حیا کل کی ضرورت بھی تھی آج کی بھی ہے کل بھی اس کا خیال رکھنا ضروری تھا اور آج بھی ضروری ہے کیونکہ اللہ کی سنتیں بدلتی نہیں اللہ کی سنتیں کیوں نہیں بدلتی وجہ یہ کہ اللہ نہیں بدلتا دیکھیں آگے بات آئے گی ہماری سنتیں بدل جاتی ہیں وجہ کہ ہم بدلتے رہتے ہیں نا ایک استاد جی جو ان کی مار دار جوانی میں ہوتی ہے بڑھاپے میں نہیں رہتی ایک سختی بات جو جوانی میں ہوتی ہے بڑھاپے میں نہیں ہوتی کیوں خود بدل جاتا ہے وہ نا خود اس کے اندر چینجنگ آ جاتی ہے وہ طاقت نہیں رہتی وہ گرفت نہیں رہتی اولاد جوان ہوگی اب اس کی وہ مارنے کی وہ طاقت نہیں ہے اسی طرح وہ سوچ نہیں ہے سوچ بیمار پڑ گئی وہ گرم جوشیلی سوچ تھی مضبوط اور بڑھاپے والی ہوگی کمزور ہوگی تو بندے بدلے اس کے طریقے بھی بدل گئے اللہ ورن تجل سنت اللہ تبدیلا چونکہ اللہ بدلتا نہیں ہے خود نہ اس لیے اس کی سنتیں بھی پھر نہیں بدلتی کہا اللہ کا جو مطالبہ کل کے دن تھا نبی اسلام کے زمانے میں وہ اپنے بندوں سے قیامت سے ایک دن پہلے بھی ہے اس کے اندر کوئی تبدیلی نہیں ہوگی جو چیز کل حرام تھی آج بھی حرام جو کل حلال تھی آج بھی حلال وقت کا گزرنا حالات کا بدلنا حلال کو حرام اور حرام کو حلال نہیں کرے گا الا کہ کچھ اسرائیلی کیفیات ہوتی ہیں اس کی اسلام نے اجازت دی یسألک الناس عن الساعة یسألک الناس آپ سے سوال کرتے ہیں عن الساعة
قیامت کے متعلق پوچھتے ہیں کہ کب آنی ہے. قل کہہ دیجئے انما علم عند اللہ, بے شک اس کا علم اللہ رب العالمین کے پاس. وما یدریک لعل الساعۃ, آپ کو نہیں خبر شاید کہ قیامت. تکون قریبا, قریب ہی ہو, آپ کو نہیں پتہ شاید قریب ہی ہو قیامت. لیکن بات وہی ہے, یہاں وحی کا لعل ہے نا, وحی میں جب لعل آئے تو یہ یقین, پختہ یقین کا ہی فائدہ دیتا ہے. اسی طرح واقعی قریب ہی ہے قیامت, کل آ سکتی ہے. کل نہ تو اگر 100 سال بعد بھی آئے, 2000 سال بعد آئے تو بھی قریب ہی ہے. انسانی زندگی کیا حیثیت رکھتی ہے, کیا اس کی وقعت ہے, کیا اس کی قیمت ہے, اور کیا اس کی برکت ہے, بہت جلدی ختم ہونے والی. تکون قریبا. ان اللہ لعن الکافرین, بے شک اللہ رب العالمین نے لعنت دی ہے کافروں پر. وعد لهم سعیرا, ان کے لیے تیار کر رکھا ہے شعلوں والی آگ کو. کافروں کے لیے لعنت, ان کے لیے شعلوں والی آگ. خالدین فیہا ابدا, وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. ایک دو دن کی بات نہیں, بلکہ جو پکے کافر, ان کے لیے پھر موت سامنے ذبح کر دی گئی اور ہمیشہ کے لیے. لا یجدون ولیا ولا نصیرا, وہ نہیں پائیں گے پھر کوئی بچانے والا بھی نہیں ہوگا. ولا یجدون ولیا, وہ نہیں پائیں گے کوئی دوست کارساز ہوگا, نصیرا نہیں کہ مددگار کوئی نہیں ہوگا. اور پھر صرف جہنم میں ڈالا اور واپس آیا نہیں جائے گا, تو چھوڑ دیجئے کہ بس. اس طرح کی دنیا میں یہ ہوتا ہے نا, جنت آپ نے بڑی کوشش کی کسی کو اندر کروا دیا جیل کی, اگلا تکڑا تھا, اس نے پیسے دیے, وہاں بہت بڑی کوٹی میں رہا ہے, پولیس والے آ کر سلوٹ کرتے ہیں اسے, کوئی کمی ہے ہی نہیں, ہر لحاظ سے ہر چیز پوری ہو رہی ہے. تو وہاں جہنم, اور پھر جہنم کے اندر سختیاں ہیں کتنی. یوم تقلب وجوہ, اس دن الٹائے پلٹائے جائیں گے ان کے چہرے. فی النار, آگ میں. یہ بالکل اسی طرح نا, آپ مثلا فرائی کرنے لگے ہیں, فرائی نہ کہیے, یا آپ نے پورا مرغی نا روسٹ کرنا ہے, بالکل اسی لفظ کا میں تلاش کر رہا ہوں. روسٹ کرنا ہے تو بس اس کے اوپر رکھا, دائیں کیا, بائیں کیا, اوپر کیا, نیچے کیا. یہ تقلب وجوہم فی النار, ان کے چہرے جو ہیں یہ آگ میں الٹائے پلٹائے جائیں گے. یا قرن ہو گئے گا, یا لیتنا اے کاش, اطعنا اللہ و اطعنا الرسول. یہ سورت اطاعت الرسول کو کہتی ہے نا, یہ ارض وجہ بتائی جا رہی ہے. کاش اطعنا اللہ و اطعنا الرسول, کہ اللہ اور رسول کی پیروی کرتے ہیں. یا انہوں نے اللہ اور رسول کی پیروی کی نہیں ہوگی, بالکل زندگی میں کسی کی پیروی نہیں تھی, یا پیروی کی ہے لیکن اللہ اور رسول کی نہیں کی, اپنے پیر صاحب, مرشد صاحب, بت صاحب, امام صاحب وغیرہ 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 سب اس میں آ گئے, ان کی پیرویاں کی, اپنے سیاسی لیڈر فلانی پارٹی کے, ہاں ان کی پیرویاں کی ہوں گی, مذہبی پیشواؤں کی ہوگی, سیاسی لیڈروں کی ہوگی. تو یا لیتنا کاش اطعنا اللہ و اطعنا الرسول, ہم نے اطاعت کی ہوتی اللہ کی اور ہم نے اطاعت کی ہوتی رسول کی. اسی لیے یہ دعوت ہے مضبوط, اطاعت اللہ اطاعت الرسول کے. فرقہ واریت کو چھوڑ کر جو اصل ایک قرآن و حدیث کا فرقہ, اس کی تلاش, جو قرآن و حدیث کی بات کرتا ہو, اس کی زندگی میں ساتھ ادھر ادھر کی باتیں, بزرگوں کی کہانیاں, قصے, خواب, ایسی اور چیزیں جو ہم نے دین کے نام پر وحی سے چھوڑ کر بنا لی ہیں, اس کی تابع داری نجات نہیں دلا سکتی. اطعنا اللہ و اطعنا الرسول, ہم نے اطاعت کی ہوتی اللہ اور رسول کی. وقالوا کہیں گے ربنا من رب انا اطعنا, بے شک ہم نے اطاعت کی تھی اللہ اور رسول کی. نہیں کی بات وہی ہے, جب اللہ اور رسول کی نہیں کریں گے تو پھر گمراہوں کی کریں گے, اچھوں کے ساتھ نہیں چلیں گے تو بروں کے ساتھ چلیں گے. انا اطعنا سادتنا, بے شک ہم نے تابع داری کی تھی, سادتنا اپنے سرداروں کی. سادت سید کی جمع سادات تھی, سادتنا اپنے سرداروں کی ہم نے اطاعت کی تھی. سادہ اکثر سیاسی لیڈروں کو کہا جاتا ہے, اور کبران اور اپنے بڑوں کی, یہ مذہبی لیڈر ہوتے ہیں اکثر. فضلون السبیل, انہوں نے ہمیں گمراہ کر دیا سیدھی راہ سے, سیدھی راہ سے ہٹایا جو اللہ اور رسول کی راہ تھی, ان سیاسی اور مذہبی لیڈروں نے ہمیں اس سے ہٹا دیا. فضلون السبیل, ربنا ہمارے آتی مضافین, تو دے انہیں دگنا, من العذاب عذاب میں سے دگنا عذاب دے. پیچھے قرآن نے کہہ دیا, وہاں بھی یہ بات کہنا, ڈبل عذاب دے. اللہ کہے گا کل ضعف, ولا قلعہ, ہر ایک کو دگنا ہی ملے گا. وَلَعَنَهُمْ لَعْنَةً كَبِيرًا, تو لعنت کر ان پر بڑی لعنت.
دور کر ان کو اپنی رحمتوں سے نعن کبیرہ. یا ایو الذین آمنو اے وہ لوگو جو ایمان ہے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اطاعت اور ان کا خیال رکھنا اس صورت کا اگر آپ کے بنیادی موضوع اطاعت الرسول ہی ہے ساتھ پھر مزید چیزیں اندر اندر بیان نبی وسلم کی شان اس صورت نے بیان کی ہے مقام کتاب داری کی اہمیت ان کو تکلیف نہ دینا ان کو خوشیاں راحتیں پہنچانا میسر کرنا یہ صورت کا سبق. یا ایو الذین آمنوا و لوگو جو ایمان لائے ہو لا تکونوا کالذین تم نہ ہونا ان لوگوں کی طرح آذو موسیٰ جن نے تکلیف دی تھی موسیٰ علیہ السلام کو فبرأہ اللہ مما قالوا تو اللہ رب العالمین نے بری کر دیا ان باتوں سے جو انہوں نے کی تھی اللہ نے بری کر دیا. بہت تکلیفیں دی تھی تاریخ نے ذکر کی ہے عیسیٰ موسیٰ علیہ السلام کو ان اسرائیل نے بہت تکلیفیں دی تھی. مثلاً ایک حدیث صحیح بخاری کی 278 نمبر حدیث ابو ہریرہ اس کے راوی ہیں فرماتے ہیں کہ ایک ہی جگہ سارے مل کر نہاتے تھے اور بغیر لباس کے ننگے ہو کر جبکہ موسیٰ علیہ السلام حیا کرنے والے تھے نبی حیا دار ہوتا ہے ہمیشہ تو وہ بالکل الگ تلگ نہاتے تھے ان کے ساتھ نہیں نہاتے تھے تو انہوں نے باتیں شروع کر دی اور کہا کہ اسے ادرا بیماری ہے اس کے اندر یہ بیماری ہے کہ انسان کی خصوصیتیں تھوڑی پھول جاتی ہیں کہا کہ یہ بیماری ہے اسے تو اب نبی اور اللہ کوئی عیب لگنے نہیں دیتا رہنے نہیں دے گا کوئی لگے گا اللہ صفائی ضرور بیان بڑے ہم پیچھے بات کی تھی بڑے تھوڑی مشکل کیوں نہ ہو لیکن اللہ صفائی نبی کی بیان کرے گا ہر لحاظ سے کرے گا ضرور کرے گا. تو اس لیے پھر ایک دفعہ موسیٰ علیہ السلام جو ہے غسل کر رہے ہیں اپنے کپڑے پتھر پر ڈالے ہیں اللہ کی قدرت کہ ایک دم وہ پتھر جو ہے کپڑے لے کر بھاگ گیا موسیٰ علیہ السلام اس کے پیچھے لگ جائیں اللہ تعالیٰ کا معجزہ پیچھے لگ گئے اور حتیٰ کہ یہ پتھر گیا چونکہ وہ اللہ کی طرف سے اتنا تیز بھاگا اور بنی اسرائیل کی جماعت جہاں تھی وہاں چلا گیا تو انہیں کپڑے وہاں جا کر اسے لیے اور مارنا شروع کر دیا. لیکن یہ کہ موسیٰ علیہ السلام کی صفائی ہوگی جب انہوں نے دیکھا تو کہا کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں یعنی سوچ جو ہے وہ غلط ثابت ہو گئی نبی کی صفائی پیش ہوگی. اب بظاہر یہ حدیث عجیب سی لگتی ہے لیکن دیکھیں اس کے اندر بڑی حکمتیں بلا مبالغہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کامل انسان نبی کو اللہ ہمیشہ کامل انسان نبی بناتے ہیں بنا کر پیش کرتے ہیں اس پر خاص طور ان کی تخلیق پر کوئی آپ کو انبیاء کی تاریخ پڑھیں کوئی معذور نبی نہیں ملے گا حتیٰ کہ مردانگی میں کوئی فرق ہو ایسا نبی نہیں ملے گا بلکہ مردانگی ان کی عام انسانوں سے بہت اوپر کی ہوگی مثالیں اس کی گزر چکی ہیں بات ہو چکی ہیں زبان کے اندر کوئی ایسی خامی نہیں ہوگی جو دور نہ ہو اللہ اس کو متبادل نہ دے. اسی طرح شخصیت کے اندر کوئی نقص نہیں ہوگا ہر لحاظ سے حسب و نصب میں وہ کامل ہوگا. اب یہ بہت بڑا عیب تھا اگر یہ واقعی ہوتا اللہ نے اس عیب کی صفائی کروانی تھی کہ نہیں موسیٰ کمپلیٹ انسان اس لیے یہ کام کروایا ہے. یا ایو الذین آمنوا لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو تم نہ ہونا ان لوگوں کی طرح جنہیں تکلیف دی موسیٰ علیہ السلام کو لیکن فبرأہ اللہ اللہ رب العالمین نے بری کر دیا مما قالوا ان باتوں سے جو انہوں نے کی تھی جس طرح کہ نبی رسنا پر تہمت لگائی اللہ نے برات عائشہ کی نازل کر دی. اللہ ہر جگہ کام کرتے جس طرح انہیں تکلیفیں دی تھی تم بھی نہ دو اپنے نبی کو نبی اور نبی کے بعد ہر وہ امتی جو خیر دے انسان کو اللہ اس کی طرف راغب کرے اسے راحت پہنچانی چاہیے اگر راحت نہیں تو کم از کم تکلیف نہ دیں. یہ جو آپ کے غریب فقیر امام صاحب ہیں اور اچھا قرآن حدیث بیان کرتے ہیں اگر فائدہ نہیں دے سکتے کم از کم نقصان نہ دیں. فبرأہ اللہ مما قالوا تو اللہ رب العالمین نے بری کر دیا ان باتوں سے جو انہوں نے کی برات ہوگی نا. وکان عند اللہ وجیہا اللہ کے ہاں بہت بڑے رتبے والے تھے بہت بڑا رتبہ تھا موسیٰ علیہ السلام کا لیکن یہ نہ پہچان سکے تکلیفیں اس لیے نہیں تھی کہ چھوٹی شخصیت تھی بہت بڑی شخصیت تھی لیکن وہ قدر نہیں تھی. وکان عند اللہ وجیہا اللہ کے ہاں جس بندے کی شان بڑی ہو وہی بڑا ہے ساری مخلوق سلوٹ کرتی ہو اور اللہ سے بندے سے ناراض ہو تو کوئی زندگی نہیں ہے انسان کی ساری دنیا پتھر مارے اللہ کے ہاں بندے کی عزت ہو کوئی بہت بڑی شخصیت بہت کامیاب انسان ہے اللہ کے ہاں معزز اور مقتدر ہونے کی ضرورت ہوتی ہے. وکانا یہ پھر انسان کو خود بھی سمجھنا چاہیے کہ آیا میں اللہ کو محبوب ہوں یا نہیں ساری دنیا محبت دے عزت دے احترام دے لیکن کامیابی تب ہے جب رب تعالیٰ کہ ہماری وقت اور حیثیت. وکانا عند اللہ وجیہا یا ایھا الذین آمنوا لو جو ایمان لائے ہو
اتقوا الله رب العالمين سے ڈرو اللہ سے ڈرو وقولوا قولا سديدا جب اللہ کا ڈر ہوگا تو پھر خود ہی چیز بھی ہو جائے گی یہ نتیجہ دراصل لیکن الگ بیان کر دی وقولوا قولا سديدا اور سیدھی سیدھی بات کہو سیدھی سیدھی باتیں کہا کرو نبی کے بارے میں اور ہر اچھے انسان کے بارے میں مرد ہو خاتون ہو بری بات نہیں کرنی غلط بھی نہ ہو اور آدھی صحیح آدھی غلط بھی نہ ہو زہر بھی نہ دو اور گڑ میں ملا کر بھی زہر نہ کسی طرح سے سیدھی سیدھی بات بالکل جو مستقیم بات ہو آدمی اسے سدید کہتے ہیں جو سچی ہو اور درست ہو سچی بھی ہو اور درست بھی ہو بات بھی اچھی ہو اچھے انداز سے بھی کی جائے اچھی نیت سے کی جائے یہ قول سدید ہوگا زو معنی الفاظ ایسی ویسی باتیں ہنسی مذاق وغیرہ والے قول سدید ہو یہ نہیں ہو سکتی سیدھی سیدھی باتیں کہو قول قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم وہ اللہ تعالیٰ درست کر دے گا تمہارے اعمال ہم نے بات کی تھی آپ اپنی زبان ٹھیک کر دیں اللہ اپنی اعمال ٹھیک کر دے گا کتنا آسان یہ فارمولا ہے زبان ٹھیک کرنا اتنا مشکل کام نہیں ہے بس بند رکھیں اسے خیر نہیں نکلتا شر نہ نکالے زبان آپ سے نہیں کر رہے وہ گناہ جو آپ سے نہیں چھوٹ رہے اللہ چھڑوا دے گا اور لیکن جو آپ سے نہیں ہو رہی اللہ کروا دے گا بڑے عجیب عجیب اعمال جو انسان کا ہے اس کے ٹھیک ہو جائیں گے یصلح لکم اعمالکم یعنی پہلے بات کی تھی یہ تین اعضاء آپس میں بہت گہرے ملے ہیں دل انسان کا زبان اور دیگر اعضاء جو ہیں یہ آپس میں ملتے جلتے ہیں دل خراب اقوال بھی خراب اعمال بھی خراب ہوں گے یا اگر اس طرح کو لے زبان سیدھی کر دیں اعمال بھی درست ہو جائیں گے اعمال زبان درست ہوگی اور جب زبان درست رہے گی اور اعمال ٹھیک کریں گے اللہ دل بھی درست کر دے گا فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبهم جب وہ ٹیڑھے ہو گئے اب ان کے اعمال ٹیڑھے تھے نا اللہ نے دل ٹیڑھے کر دیے ازاغ اللہ قلوبهم اب یہاں اعمال کا اثر انسانی اعمال اور اقوال کا اثر جو ہے وہ دل پر افکار پر پڑا ہے افکار کا اثر اقوال اور اعمال پر ہے اور اقوال اور اعمال کا اثر جو ہے یہ افکار پر ہے انسان یعنی ہر طرف سے آپ نے وہ چیز فٹ ہو جائے گی تو یہ بہت گہری باتیں مطالعہ نے کی ہے قرآن اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم زبان یہ اصل چیز ہے نا اس نے فرماتا ہے کہ اکثر لوگ جب جہنم جائیں گے الا حصائد السنتہم زبانوں میں زبان کی کمائی اور کٹائی کی وجہ سے جہنم جا رہے ہوں گے یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم ومن یطع اللہ ورسولہ جو کوئی اطاعت کرے گا اللہ اور رسول کی جس نے اطاعت کی فقد فاز فوزا عظیما یقیناً وہ کامیاب ہوا بہت بڑی کامیابی اسے مل گئی بہت بڑی کامیابی اور یہ کامیاب ہو گیا اسے مل گئی جس نے اللہ رسول کی اطاعت کی پیچھے گزر چکا یہ کامیاب ہو گیا اور جنہوں نے نہ کی فضلوا السبیل وہ ہو گیا اور تقلب وجوہ فی النار ہو گیا وہ بندہ ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما ان عرضنا الامانه بے شک ہم نے پیش کی امانت علی السماوات والارض والجبال آسمانوں پر والارض اور زمین پر الجبال اور پہاڑوں پر امانت پیش کی انہیں انکار کر دیا لینے سے امانت کی ایک پیاری تفسیر اور انشاءاللہ مضبوط تفسیر امانت جو ہے انسان کو جو فرائض اعمال وغیرہ وغیرہ دیے ہیں یہ امانت ہے جس کا انسان کو اللہ نے مکلف بنایا اللہ رب العالمین نے پہلے آسمانوں پر پیش کی کہ یہ آپ لیں ہوگا کیا جنت اگر عمل کیا نہ تو جہنم زمین پر پیش کی امانت پہاڑوں پر پیش کی کہ یہ دین دینے لگا ہوں کہ یہ ہوگا قبول فابین یحملنا انہوں نے یہ ڈیوٹی لینے سے انکار کر دیا کہ نہیں ہم نہیں لیتے چونکہ خوف تھا رب تعالیٰ کا نا یہ انکار نہیں تھا ان کا بلکہ یہ خوف کی بنا پر یہ انکار ان کا ہوا اگر نا آگے سورہ حامی سجدہ میں آئے بات آئے گی نا قالت اتینا طائعین زمین آسمان کو اللہ نے جو فی الحال ڈیوٹی دی ہے جو کام کر رہے ہیں یہ اللہ نے دینی تھی یہ بہت بڑا بوجھ ہے یہ اس سے شاید بڑا نہیں تو بہت بڑا بوجھ ہے یہ دینی ہے قبول کرنا قالت اتینا طائعین کہا بالکل ہم اطاعت کرتے ہوئے بخوشی اسے قبول کرتے ہیں وہاں یہ لیکن دین اتنی بڑی ذمہ داری تھی کہ اس سے انکار کر دیا فابین انکار کیا اسے لینے سے وہ اشفق نہ مینا خود اس کی وجہ بتا دی کہ وہ ڈر گئے تھے اسے ڈر گئے تھے یہ ذمہ داری پوری نہیں ہو سکتی مشکل تھی ان کے لیے جہنم کا خوف تھا اللہ کا خوف تھا کہ پوری نہ ہو اور پھر
تباہ و برباد ہو جائے وشفق نمینا لیکن وہ حمل الانسان انسان نے اس کو قبول کر لیا کہ جی بالکل حمل الانسان انسان نے برداشت کی اس لیے فرمایا انہو کان ظلوما جہولا بہت بڑا ظالم ہے کہ ڈیوٹی لی ہے پوری نہیں کر رہا جاہل ہے کتنا بڑا نقصان میں کر رہا ہوں یا جس کا اعتماد نہیں تھا کرنے کا وہ سر لیا کیوں اس نے جاہل بھی اس اعتبار سے اللہ کی شان سے بندہ جاہل ہے اس لیے کر رہا ہے اس ڈیوٹی کی اہمیت نہیں پتہ اس سے جاہل ہے اور ظالم ہے اپنے ساتھ بھی ظالم لنفسی بھی ہے لغیری بھی ہر لحاظ انہو کان ظلوما جہولا لیعذب اللہ والمنافقین والمنافقات یہ پھر نتیجہ نکلے گا جو ڈیوٹی پوری نہ کرے لیعذب اللہ تاکہ وہ اللہ عذاب دے منافقین مردوں کو اور منافقات منافقین عورت کو عورتوں کو منافقہ عورت جو ہے منافقین کی عورتوں کو بھی عذاب دے والمشرکین والمشرکات مشرک مرد و مشرکہ عورتوں کو ویتوب اللہ علی المؤمنین والمؤمنات اور اللہ توبہ قبول کرے مؤمن مردوں کی اور مؤمن عورتوں کی مؤمن عورتوں کی توبہ رب تعالیٰ قبول کرے وکان اللہ غفور رحیم اور ہے اللہ رب العالمین اللہ توبہ قبول کرے گا پر مہربانی یہ فرمائے گا ہم توبہ کا معنی کیا تھا کہ جب لفظ یہ لفظ اللہ کے لیے آئے تو پھر معنی ہم کرتے قبول کرنا کہ اللہ اپنی رحمتیں لے کر اس کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں تاکہ توبہ کا معنی متوجہ ہونا آنا ہے نا تو اللہ اپنی بخشش اور مہربانیوں کی رحمتیں لے کر اس کی طرف آ جاتے ہیں اس پر کرتے ہیں وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا ہے اللہ رب العالمین بہت زیادہ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا بخشے گا جو بھی اس امانت کو اٹھائے اور ہلکی سی کوشش کرے تو اللہ غفور الرحیم ہے وَكَانَ اللَّهُ یہ سب بھی فرما دیں نا سددو وقاربو کہ بس کچھ رات کوئی بات نہیں کر لیا کرو کچھ دن کو کر لیا کرو قریب قریب رہو سددو وقاربو سیدھے رہو قریب قریب رہو بس جنت مل جائے گی انسان کو بہت سختی اللہ کی نہیں مطلوب یعنی بندہ بہت عمل کرے گا تو اس کی نجات ہوگی نہیں گناہوں سے بچے خاص طور پر گناہوں سے بندہ بچے تو پھر معمولی باتیں بھی بہت بڑی چیز ہوتی ہیں اور گناہوں سے نہ بچے تو بڑی بڑی باتیں انسان کی ضائع ہو جاتی ہیں جس نے اس کی وضاحت کی ہے تو سورہ احزاب عالمگیر اور جہانگیر سورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو بیان کرنے والی اور کتابی داری کی اہمیت بتائی ہے اس سے انحراف کرنے کی اس امانت کو چھوڑ دینے کی سزائیں وغیرہ اس سورت نے یہ بھی بتائی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے احکام اور قوانین کو گھریلو اور بہر مؤمنوں کو خیال رکھنا اس کا کہا گیا رسوم و رواج پر رد کی ہے پردے کے مسائل اس سورت نے بیان کیے ذہن سازیاں کی ہے ایمان تقوی دینداری کی طرف اس سورت نے بلایا اور پکارا ہے کامیابیاں دنیا آخرت دونوں کی سمیٹنے کی طرف انسانوں کو دعوت دی ہے اور سورت نے پیش کی ہے سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک انشاءاللہ.